أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. جلدي أوي جاني دا پتريا إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة، ولهم عذاب عظيم. تسی تھے ہو یا کسی اور علاقے وچ ہو؟ ومن الناس من يقول آمنا بالله ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. هي مولانا سبحان الله. قاری صدیق محمد صدیق منشاوی رحمۃ اللہ علیہ کی بیٹے کا بیان ہے کہ 28 سال تک فجر کی نماز جب وہ پڑھاتے، مصریوں کے ہاں تو یہ ہوتے داڑھی منڈے ہوتے، کمزوری کوتاہی ہے لیکن کمالات بھی ہے، تو فجر کی مسجد میں ان کی آواز گونجتی تھی، تو پھر ہم یہ ہے کہ اپنے بستروں سے پھر اٹھتے، نیند سے اٹھتے، جا کر کے وضو بناتے، پھر بھی آپ کی نماز میں شریک ہو سکتے تھے. فاروقی میں نے تقریباً 30 سے زائد ختم سنائے، اور فرضوں میں بھی اس طرح ترتیب سے میں پڑھتا رہا، یہ جیسے ابھی ہے اسی طرح ترتیب سے پڑھتا رہا، مغرب میں، عشاء میں، فجر میں. فجر میں آدھا پارہ میں پڑھتا تھا، اور پھر یہ ہے کہ آدھا پارے سے شاید ایک صفحہ کم ہو. لڑکے اٹھتے تھے، وضو بناتے تھے، اور جو ان کا لوڈ ہوتا تھا اس کو خالی بھی کرتے تھے. ریتی بجری کے ریتی بجری کے جو ڈمپر ہوتے ہیں ان کو خالی بھی کرتے، پھر آ کر وضو بنا کر کے سنت بھی پڑھتے، پھر بھی ان کو پہلی رکعت مل جاتی تھی، سمجھے. شیخ الحدیث مولانا سلیم اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ کا اتنا شوق تھا کہ وہ فرماتے کہ بس پڑھتے جاؤ، سمجھے. بالکل ہم لوگ فجر بہت پہلے ہی شروع کر دیں. مومنین خلص، وہاں کل ایک تھوڑی سی بات رہ گئی تھی، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناهم ينفقون. یہ فتویٰ ہے مولانا، فتویٰ یہی ہے کہ اللہ نے جو کچھ آپ کو دیا ہے وہ سارا کا سارا خرچ نہ کرو،
بعض ما رزقناہم ينفقون، اس میں سے بعض آپ خرچ کریں گے، یہ فتویٰ ہے. اور ایک ہے تقویٰ ہے، اعلیٰ درجے کا توکل اور تقویٰ ہے. حضرت ابو بکر کو فرمایا اللہ کے راستے میں لے کر کے آ جاؤ، عمر کو بھی کہا کہ جو اللہ توفیق دے دے. تو ابو بکر نے جا کر کے سارے گھر کا جھاڑو لگا کر کے لایا اور فرمایا کہ کیا چھوڑا ہے؟ فرمایا گھر میں کچھ نہیں چھوڑا، اللہ رسول ہی کی برکات میں چھوڑ کر کے آیا، ان کا نام چھوڑ کر کے آیا، باقی گھر میں جو کچھ تھا سارا کا سارا اٹھا کر کے لایا. یہ تقویٰ ہے، تقویٰ کا اعلیٰ درجہ ہے، اور یہ توکل ہے، اور یہ اللہ آپ کا بھلا کرے فتویٰ نہیں ہے. فتویٰ وہی ہے کہ حضرت عمر سے فرمایا کہ آپ نے کیا لایا؟ فرمایا کہ آدھا اللہ اور اللہ کی خوشنودی کے لیے لے کر کے آیا ہوں، اور آدھا یہ کہ گھر کے اندر چھوڑ کر کے آیا ہوں. یہی فتویٰ ہے. تو مما رزقناہم ينفقون میں عمر کی قول کی طرف اشارہ ہے. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ نہیں سمجھ. چنانچہ شرعی مسئلہ بھی یہی ہے، اگر آپ کے پاس 10 لاکھ روپے حرام کے موجود ہیں، 10 لاکھ روپے حرام کے آپ کے پاس موجود ہے سود کے، تو اس پورے کو اب آپ توبہ کر رہے، توبہ طائب ہو رہے ہیں، لیکن آپ کے گھر میں 1 روپے بھی اور نہیں ہے بچوں کے لیے کھلانے پلانے کے لیے، تو آپ یہ کر دیں کہ اس میں سے 15-20 ہزار رکھیں، باقی کو اٹھا کر کے غریبوں کو دے دیں. اگر معلوم ہے جن سے آپ نے سود لی ہے تو ان کو واپس کر لیں، لیکن اگر آپ کو معلوم نہیں ہے تو پھر آپ یہ کر دیں گے کہ ان کو فقیروں کو بغیر صدقے کی نیت، اس لیے کہ صدقے کی نیت مال حلال سے ہوتی ہے، یہاں پر مال حلال ہے ہی نہیں، حرام ہے سود کے، لیکن آپ توبہ کرنا چاہ رہے اور اس گند سے اپنے آپ کو فارغ کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ گند سارا کا سارا اٹھا کر کے آپ فقیروں کو دیں گے. فقیر پھر دو قسم کے ہوں گے، ایک فقیر اگر وہ مسلمان ہے محتاج ہے تو پھر آپ ان کو نہیں بتائیں گے کہ بھائی یہ سود کے پیسے میں آپ کو دے رہا ہوں، اگرچہ مجبور ہے مسلمان ہے، لیکن بحیثیت مسلمان غیرت حمیت دینی کا تقاضا یہ ہے کہ وہ اس کو استعمال نہ کرے، نہیں کرے گا وہ غریب. تو مسلمان مجبور محض ہے، اس کو اگر آپ دے رہے تو اس کو نہ بتائیں کہ بھائی یہ سود کا پیسہ آپ کو دے رہا ہوں، آپ اپنے کسی کام میں لگا دیں. باقی کافر کو آپ جیسے کہ ہندو ہوتے ہیں عیسائی ہوتے ہیں ان کو دے دیں، آپ بتا بھی دیں کہ سود کے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، نہ بتا دیں تب بھی کوئی مسئلہ نہیں، لیکن پورا کا پورا 10 لاکھ روپے یا 1 لاکھ روپے آپ نہ دیں، کچھ تھوڑے سے پیسے اپنے پاس رکھیں، اور پھر جیسے جیسے حلال کمائی کی پھر بھاگ دوڑ کرے. اب تو چونکہ آپ پکا یہ ہے کہ وہ ہو گئے اللہ والے بن گئے، ولی اللہ بن گئے، آپ نے توبہ کر لیا، تو بھاگ دوڑ کر کے جیسے جیسے حلال پیسے آپ کے پاس آ گئے تو پھر 5 ہزار اور نکال دیے، یہ وہی سود کے، حالانکہ اب حلال کے، وہ جو سود کے 20 ہزار جو میں نے روکا تھا، پھر 5 ہزار، پھر 2 ہزار، پھر 3 ہزار، اس طرح نکال کر کے اس سود سے اپنے آپ کو. بینک کی آپ کی نوکری بھی ہے، بینک کی نوکری ہے جو کہ ناجائز اور حرام ہے، لیکن کوئی متبادل اور نوکری آپ کے پاس نہیں ہے، اس کو وقتی طور پر آپ نہ چھوڑیں. اب بینک میں 1.5 لاکھ، 2 لاکھ، 2.5 لاکھ آپ کی تنخواہ ہے، لیکن کوتے لا یموت آپ کا گزارا 40 ہزار میں 50 ہزار میں ہو جاتا ہے، تو 40-50 ہزار کے اگر نوکری مل بھی جائے تو پھر بینک کو چھوڑ دیں گے، اور اگر کچھ مل نہیں رہا ہے تو تب تک اس حرام کو چلائیں گے، تب تک اس حرام کو چلائیں گے. ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ میں نے عرض کیا کہ فتویٰ کی طرف قرآن نے اشارہ کر دیا ہے، تقویٰ کا جو اعلیٰ درجہ ہے اس کے انسان ہم مکلف نہیں ہے، اور ہمارے اندر وہ تحمل نہیں ہے، اور وہ سکت اور طاقت بھی نہیں ہے. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ صوفیہ حضرات مما رزقناہم کلمت ما، یہ چونکہ رزقناہم ينفقون انفاق اقام الصلاۃ کے مقابلے میں آئے، صلاۃ اور زکوٰۃ یہ دونوں کے دونوں توامین ہیں، جڑوے ہیں. 32 مقامات میں قرآن میں ایک جگہ پر ان کا ذکر ہے، یعنی صلاۃ کا جہاں پر ذکر ہوتا ہے تو زکوٰۃ کا اس کے ساتھ تذکرہ ضرور ہوتا ہے، یہ توامین ہے، جڑوے ہیں. لیکن اس میں اللہ آپ کا بھلا کرے، صوفیہ حضرات بظاہر تو اس سے زکوٰۃ ہی مراد ہے اور مال خرچ، لیکن صوفیہ حضرات اس کو عموم پر لیتے ہیں، جو کچھ ہم نے دیا ہے مما رزقناہم ينفقون منہ، ينفقون منہ من المال ومن العلم، علم دیا ہے، مال دیا ہے، جان دیا ہے، اس کو بھی خرچ کرتے ہیں. مجاہد اپنی جان کی بازی لگاتا ہے جہاد کے اندر، یہ بھی اس میں داخل ہے. اب اس زکوٰۃ کا انکار نہیں ہوا، صوفیہ نے اگر یہ معنی کر لیا نا، انہوں نے زکوٰۃ کا انکار نہیں کیا، بلکہ یہ کیا کہ ایک ایسا عام معنی مراد لیا کہ زکوٰۃ والی صورت اور صدقات مالی ہے، چاہے واجبہ ہوں یا نفلی ہوں، وہ اس کے جز بن گئے،
انکار نہیں کیا انہوں نے. اب اس میں علم بھی داخل ہو گیا, اس میں آپ کی جان کی بازی بھی ہو گئی کہ آپ جہاد میں اپنی جان کی بازی لگا رہے ہیں. وہ اس لیے یہ صوفیہ والا معنی بہت بہترین قسم کا معنی ہے, کاش کہ آپ کو سمجھ میں آ جائے. یہ ہو گیا مولانا, باقی ساری باتیں ہو چکی ہے, ترکیب بھی ہو چکا ہے. اب مسئلہ ہے یہ مومنین خلص فرق ثلاثہ جن کا تذکرہ سورہ فاتحہ کے اندر تھا, یہاں سورہ بقرہ کے اندر تفصیلی طور پر ہوگا. تو ان میں سے کتاب کو ماننے کے اعتبار سے تین فرقے ہیں. پہلا فرقہ ہے مومنین خلص, خالص قسم کے, خلص خالص کی جمع ہے, مومنین خلص. اور وہ یہاں الذین یؤمنون بالغیب سے لے کر کے المفلحون تک ان کا مسئلہ ہو گیا. اب ان الذین کفروا سے لے کر کے یہ دو آیتیں ہیں عذاب عظیم تک, یہ ہے کفار خلص. وہ مومنین خلص, یہ کافرین خلص, خالص قسم کے کافر, ظاہراً اور باطناً دونوں اعتبار سے یہ کافر ہیں. اور اس کے بعد ومن الناس سے لے کر کے ومن الناس من یقولوں سے یہ جو رکوع شروع ہوتا ہے اگلے رکوع تک, یعنی ان اللہ علی کل شیء قدیر تک 13 آیتیں ہیں. یہ ظاہراً تو مسلم اور باطناً اللہ آپ کا بھلا کرے کافر ہے, اور اعتبار باطن کا ہے. تو منافق کافر سے بھی بڑھ کر کے کافر ہے. تو 13 آیتوں میں منافقین کی خباثت کو بیان کیا. تو اگلا والا رکوع بھی پورا ہو گیا, اور آج کا سبق ہمارے یہ کفار خلص ہیں اور منافقین, جو کہ ظاہراً اللہ آپ کا بھلا کرے مسلم ہیں, اور منافق کو مومن نہ کہا جائے. ایمان کا تعلق قلب سے ہے. ایک دو آیتیں قابل اشکال ہے, وہاں انشاءاللہ میں آپ سے عرض کروں گا, کچھ مقدرات نکالتے ہیں. ورنہ قرآن پاک نے ایمان کا اور مومن کا اطلاق یہ ہے کہ اس پر اللہ کے جتنے بھی انعامات ہیں وہ ایمان پر ان کا مدار ہے, اسلام پر نہیں ہے. اسلام کا اطلاق کبھی اس پر ظاہر پر بھی ہوتا ہے کہ اوپر سے صوفی ہے اور اندر یہ ہے کہ پکا بے ایمان قسم کا آدمی ہے. چنانچہ آپ کے جو نظام کو وکیل صاحب بیٹھے ہوئے, جج صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کا نظام جب انہوں نے مرتب کیا پاکستان کا, تو انہوں نے اس میں مسلم لکھا, مومن نہیں لکھا. پورا جو دستور ہے مسلم, اچھا مسلمان تو عربی کا لفظ ہے ہی نہیں, مسلمان تو اردو ہے, عربی میں مسلم ہے. تو انہوں نے کمال یہ کر دیا کہ مسلم لکھ دیا اپنے اس دستور کے اندر, مسلم یہ ہے, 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 باقی مومن کا لفظ لکھا نہیں. خدا کے جتنے بھی وعدے ہیں قرآن پاک میں وہ اسلام پر نہیں ہے, ایمان پر ہے, سمجھے, دیکھ لینا. جی ہاں بھی ولا تہینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون, آپ ہی غالب رہیں گے ان کنتم مومنین, آپ ہی غالب رہیں گے کہ ان کنتم مومنین. اور الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ وما رزقناهم ينفقون, آگے فرما کے آخر میں اولئک علی ھدی من ربہم واولئک هم المفلحون, انہیں کے بارے میں کہا. خیر, ان الذین کفروا سواء علیہم, بے شک جنہوں نے کفر کیا, بے شک یہ کہ جنہوں نے کفر کیا, سواء علیہم, برابر ہے ان کے سامنے, انذرتہم, کیا آپ ان کو ڈرائیں اللہ کے عذاب سے, ام لم تنذرہم, یا نہ ڈرائیں, آپ کا ڈرانا نہ ڈرانا ان کے سامنے دونوں برابر ہے. لا یؤمنون, یہ کبھی بھی ایمان نہیں لیں گے. فیما یستقبلو, مضارع اللہ آپ کا بھلا کرے, اس میں مضارع استمرار کا فائدہ دیتا ہے, یہ مضارع منفی ہے. مضارع استمرار کا فائدہ دیتا ہے فیما یستقبلو, استقبال کے اندر, سمجھے. آپ نے پڑھا ہے وَعَلَمُوا أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ فِيكُمْ وَعَلَمُوا أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ فِيكُمْ أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ, مضارع آ گیا. لَا يُؤْمِنُونَ فِيمَا يُسْتَقْبَلُ, مستقبل کے اندر یہ ایمان کبھی بھی نہیں لائیں گے. کیوں؟ ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے مہر لگا دی ان کے دلوں پر, وعلی سمعہم, ان کے کانوں پر, وعلی ابصارہم غشاوۃ, ان کی آنکھوں پر عظیم کے سنگین قسم کا پردہ ہے, ان کی آنکھوں پر بھی پردہ ہیں, ولہم, اور انہی کے لیے عذاب ہے عظیم سنگین قسم کا, ولہم عذاب عظیم, انہی کے لیے کہہ رہا ہوں, ان کے لیے نہیں, انہی کے لیے عذاب ہے سنگین قسم کا. ہو گیا مولانا, آپ کو بات سمجھ میں آ گئی مولانا؟
ان الذين كفروا بے شک جنہوں نے کفر کیا کہ سواؤن علیم ان کے سامنے برابر ہے کون سی بات برابر ہے انذرتہم آپ ان کو ڈرائیں اللہ کے عذاب سے ام لم تنذرہم یا نہ ڈرائیں لا یؤمنون ایمان نہیں لائیں گے اس لیے ایمان نہیں لائیں گے کہ ختم اللہ علی قلوبہم اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دیے ختم اللہ علی قلوبہم وعلى سمعہم وعلى ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی وعلى سمعہم ان کے کانوں پر بھی مہر لگا دی وعلى ابصارہم ان کی آنکھوں پر غشاوۃ پردہ ولہم انہی کے لیے خاص طور پر عذاب عظیم سنگین قسم کا عذاب ہے کچھ پہلے پڑھ گیا مولانا اب تو ایک طالب علمانہ بات ہے کہ مولانا جب اللہ نے خود مہر لگا دی ہے ان کے دلوں پر تو اب یہ کہ مہر شدہ جیسے کہ وفاق کے وہ جو پرچا ہوتا ہے تھیلی جو ہوتی ہے اس پر لکھا ہوتا ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے لا یفق الختام لا یفق الختام الا علی وقت معین عند حضور الطلبۃ کہ اس پر مہر لگے وہ خاص قسم کے لاک کرتے ہیں اور اس کو نگران اعلیٰ وفاق والوں کو دکھاتا ہے کہ دیکھو یہ آپ کا پرچہ ہے اور یہ تھیلی ہے کپڑے والے تھیلی اس پر جو مہر لگی ہوئی ہے وہ مہر ٹوٹی نہیں ہے ظاہر ہے کہ ہم اگر اس کو کھولتے اپنے کسی چمچے کو اگر ہم دکھاتے تو پھر تو وہ یہ کہ کھلا ہوا تھا مہر اس کی بھائی تو لا یفق الختام اس مہر کو نہیں توڑا جائے گا اس کو کھولا نہیں جائے گا الا علی وقت معین وقت مقرر پر عند حضور الطلبات جب طالب علم موجود ہوں گے سمجھے اب مہر جب اللہ نے ان پر لگا دی ہے ان کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی تو پھر تو یہ مجبور ہے مزے یہ تو طے شدہ ہے جہنم میں جائیں گے یہ ایمان کو کیسے قبول کریں گے وہ تو بالکل وہ تھیلی بند ہے دل بند ہے تو اب یہ تو یہ مجبور ہے محض ہے سمجھتا ایک تو پہلا مسئلہ تو آپ یہ کہہ دیں کہ یہ مجبور محض نہیں ہے سمجھے یہ اللہ کا قول نہیں ہے یہ ان کا اپنا قصور ہے انہوں نے خود کہا وقالوا قلوبنا فی اکنت مما تدعونا الی وفی آذاننا وقر ومن بیننا وبینک حجاب حضرت کچھ بھی کرو جتنی بھی تقریریں کرو جتنی تبلیغی جماعتیں بھی لاؤ قلوبنا فی اکنت ہمارے دل پردے میں ہم نے خود پردوں میں رکھا مما اس توحید سے کہ تدعونا الی جس کی تو ہمیں دعوت دیتا ہے ہم اس کو قبول نہیں کریں گے وفی آذاننا وقرن کان بھی ہمارے بند ہے اس میں بوجھ ہے ومن بیننا وبینک حجاب ہمارے اور آپ کے درمیان توحید کے درمیان بڑے بڑے آڑ ہیں اور رکاوٹیں ہیں ہم اس توحید کو قبول نہیں کریں گے فعمل اننا عاملون تو اپنا کام کر ہم اپنا کام کریں گے آپ اردو سمجھتے نہیں سمجھتے تو یہ تو صاف صاف بتا رہے کہ یہ ان کا اپنا ہے کہ انہوں نے خود اس قسم کی ہٹ دھرمی اختیار کی اتنی ہٹ دھرمی اختیار کی کہ اس سے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہے یہ ان کا اپنا قول ہے اس کو خدا یہاں پر نقل کر رہا ہے کہ ہم ایسے بدماش ہیں کہ ہمارے دل پردے میں ہے دل ہی سے آدمی سمجھتا ہے لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید نصیحت تو وہ حاصل کرے کہ جو کچھ ہوش توجہ بھی دیتا ہوں اور اپنے کان بھی لگائے اب یہ کہتے کہ ہمارے دل پردے میں ہیں سمجھے اور دوسرا یہ بھی آپ نے سنا کہ قلوبنا غلف اور ہمارے دلوں پر تالا لگا ہوا ہے وہ تالے کو کیسے کھولیں گے تو تالا کھلے گا نا تو پھر عجیب لوگ آپ لوگ بھی یہ سورج جب طلوع ہوتا ہے نا سورج طلوع ہوتا ہے تو اب یہ دیکھیں آپ دروازے کھلوا دیے اگر یہ یہاں پر پردہ لگا دیں کھڑکیاں بند کر دیں پردہ لگائے دروازے سورج کی روشنی کہاں سے آئے گی قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین ایک کھڑکی کھولو گے روشنی الگ دو کھولو گے اور روشنی بڑھے گی تین کھولو گے اور دروازہ زیادہ کھولو گے اور یہی وجہ مولوی بھی جو اپنے دل کی کھڑکیاں کھولتا ہے قرآن اس کے پاس زیادہ آتا ہے جو کم کھولتا ہے کم نور میں تو یہی ہوتا ہے تو یہ تو صاف صاف بتا رہے ہیں کہ ہم کیا ہیں قلوبنا فی اکنۃ کہ ہمارے دل پردے میں مما اس توحید سے کہ تدعونا الی جس کی طرف تو ہمیں بلا خلاصہ یہ نکلا کہ اس میں اللہ کا کوئی قصور نہیں ہے یہ تو کہتے کہ ہم نے خود اپنے اختیار سے اپنے دلوں کو ہم تیری بات نہیں سنیں گے ایک مسئلہ دوسرا یہ کہ کچھ کام تو کر کچھ پھر اللہ کرے گا بولو کچھ کام تو کر پھر کچھ اللہ کرے گا تو کچھ تبدیلی لا پھر اللہ تبدیلی لائے گا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى ان اللہ لا یغیر بقوم حتى یغیر ما بانفسهم
اللہ اس وقت تبدیلی لائے گا، ہدایت آپ کو کفر سے، کفر کو بدل کر کے اسلام آپ کے دل میں داخل کرے، کہ کچھ تو کر لیں، کچھ کام تیرے بھی کرنے کے ہوتے ہیں، تو ان کا تو اپنا قصور بھی ہے کہ کچھ کام تو کر لیں۔ آپ کا ارادہ ہوگا، آپ کی مشیت ہوگی، اللہ کی مشیت آپ کی مشیت کے ساتھ مل کر کے پھر یہ گلاس ایسے نہیں اٹھے گا۔ میں ارادہ کروں گا کہ اس کو اٹھانا ہے، میں اپنے ارادے سے اس کو اٹھا نہیں سکتا، اس کا اٹھانا نہ اٹھانا دونوں برابر ہے۔ سلب ضرورت من الطرفین، جو آپ پڑھتے رہتے اس طرح دغا دغا، سلب ضرورت من الطرفین، اس کو اٹھانا بھی ضروری نہیں ہے نہ اٹھانا بھی ضروری نہیں ہے، دونوں کے دونوں برابر ہے۔ لیکن اب یہ اٹھ گیا، اس کے اٹھانے والی جانب کو ترجیح کس نے دی؟ میں نے ارادہ کر دیا، میرا ارادہ مؤثر نہیں ہے اس میں، میرے ارادہ کے ساتھ اللہ کا ارادہ مل گیا، اب یہ اٹھ گیا۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، اس کا مطلب ہوگا مشیتکم لیست بمؤثرۃ فی ایجاد الافعال، آپ کی مشیت مؤثر نہیں ہے، الا بمشیت اللہ سبحانہ وتعالیٰ، پہلے کچھ تو بھی تو کر لیں، اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے۔ ہوں سمجھ میں آ گیا؟ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اللہ اس وقت تبدیلی کرے گا، تو انہیں تبدیلی کا ان کا ارادہ نہیں ہے، سمجھتا ہے؟ اللہ کی بندو کچھ والا پڑھ رہا اور پھر بتا رہا ہے کہ درا حالے کہ آپ کا ڈرانا نہ ڈرانا دونوں برابر ہے، ان کے لیے کوئی پلہ ہی نہیں پڑے گا۔ عورتیں تو دونوں قسم کی ہوتی ہیں نا، زرخیز ہوتی ہے کہ بچے جنم دینے والی بھی، اور بانج قسم کی۔ اب بانج کے ساتھ نکاح کر کے کیا کرو گے؟ جو بانج ہے اس کے ساتھ نکاح کر کے اس سے بچہ پیدا ہوگا؟ ملنگ لوگ ہو بالکل۔ تو دوسری صورت یہ کہ تو تبدیلی کی تو کچھ تو کر لے نا، آئے سمجھ میں؟ تیسرا اللہ فرماتے کہ ہم نے آپ کو اختیار تو دیا ہے، لیکن آپ تو بالکل توجہ ہی نہیں کرتے، تو انلزمکموها وانتم لها کارہون، کیا ہم ہدایت کو تم پر مسلط کریں گے جبکہ خود ناپسند کرتے ہو آپ؟ انلزمکموها وانتم لها کارہون، بولو انلزمکموها وانتم لها کارہون۔ یہ عمومی باتیں تھیں جو میں نے آپ سے عرض کر لیے، یہ دو تین باتیں کہ یہ ان کا اپنا قول ہے، اس کو اللہ نے یہاں نقل کیا ہے کہ ختم اللہ والا قلوب، یہ اس کی حکایت ہے جو انہوں نے خود کہا تھا، قلوبنا فی اکنت مما تدعون الیہ وفی آذاننا وقر ومن بیننا وبینک، ایک۔ دوسرا یہ کہ میں نے عرض کیا کہ کچھ تو بھی تو کر لینا، سمجھے؟ اور ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ تیسرا یہ کہ ہم تو چاہ رہے ہیں لیکن آپ کو اختیار دیا ہے۔ دیکھیے دو قسم کے ایمان ہیں، بنی اسرائیل کے ساتھ یہ ہوا کہ دھوکہ کرتے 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 پھر ورفانا فوقکم الطور خذوا ما آتیناکم، طور کو اٹھائے اب لے لو، وہ ایمان امت محمدیہ کے اندر اس کا رواج نہیں ہے، امت محمدیہ میں اس کا رواج نہیں، وہ تو جبری ایمان۔ کمال تو یہ ہے کہ آپ پر کسی کا جبر نہ ہو پھر بھی آپ، ورنہ تو ہم دیکھیں کہ نہیں پاکستان کے ہر اس کو اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہے، ہر وزیر کو ہر صدر کو ہم مانتے جبرن مانتے، سمجھی؟ لیکن کیا بتاؤ کہ جبر سے پھر وہ نتائج حاصل ہوتے ہیں کہ جو نتائج اختیار والی صورت میں حاصل ہو؟ ملنگو کیا جبر سے اللہ آپ کا بھلا کرے وہ نتائج حاصل ہوتے ہیں جو اختیار والے؟ جبر میں ایک لونڈی ہے، حضرت ہارون الرشید کی لونڈی ہے، لیکن لوگ جب آگے کوفہ میں آگے کہتے ہیں عبداللہ زندہ آباد، عبداللہ بن مبارک زندہ آباد، عبداللہ بن مبارک زندہ آباد، عبداللہ بن مبارک زندہ آباد، اس نے کہا ہارون رشید صاحب، صدر صاحب محبت اس کو کہتے ہیں، چھوٹے بڑے بوڑھے دوڑ لگا رہے کہتے کہ عبداللہ بن مبارک زندہ آباد، صدر تو ہے لیکن تو در پدر ہے، بندہ تو یہ ہے کہ جس کی محبت لوگوں کے دلوں میں، یہ ملا ہے، ایک مولوی ہے ابو حنیفہ کا شاگرد ہے، امام بخاری کے استاد ہے، جس کے لیے لوگ مر رہے، کمال تو اس کا ہے۔ ہارون رشید نے کہا چھوڑ ان تمام باتوں کو، تو اپنی بات بتا دے، تو میری لونڈی ہے، خوبصورت ہے، تو میرا کھاتی ہے، تو بتا کھاتی میری ہو، گاتی بھی میری ہو یا گاتی کسی اور کو؟ کہنے لگی کہ مجھے اختیار ہے کچھ کہہ دوں، کہا کہ ہاں کہہ دے، کہا یہ ہے کہ زر خرید لونڈی تو آپ کی ہوں لیکن دل عبداللہ بن مبارک کو دے چکی ہوں، زر خرید لونڈی تو آپ کی ہوں لیکن یہ محبتیں جو ہے نا، یہ محبتیں کیا ہیں؟ کچھ چیزیں اختیاری ہوتی ہیں، کچھ کیا ہوتی ہیں؟
بالکل تم لوگ واجب القتل ہو, تم لوگ تو واجب القتل ہو. کچھ اختیاری ہوتی ہے, کچھ چیزیں غیر اختیاری ہوتی ہیں. اے اللہ میں باری باری مقرر کر رہا ہوں, ایک دن حفصہ, ایک دن زینب, ایک دن سودا, ایک دن صفیہ, ایک دن عائشہ, یہ میرے اختیار میں باری باری مقرر ہیں. لیکن جہاں تک مسئلہ ہے, اللہم حاضی قسمتی فیما عملکو, یہ میری تقسیم ہے جس کا میں کنٹرول, میرے پاس اختیار ہے, یہ تو میں برابر سرابر کر رہا ہوں. اگر اس میں کمی بیشی کرے تو پھر مجھے پکڑ لینا, یہ میرے اختیار میں. لیکن فلا تلمنی فیما تملک ولا املک, لیکن اس میں مجھے ملامت نہیں کرنا, مجھے گرفت نہیں کرنا جس کا میں مالک نہیں. غیر اختیاری محبت وہ حضرت عائشہ سے ہے, میں کیا کروں. کلا کلا خلق پہ دلتے دیں, دھڑے دلتے دیں, زڑ پہ کوڑا خٹک دے کر. اختیارات تو اس طرح بھی ہوتے ہیں نا کہ کبھی آدمی بولی منظور کے سبق میں بیٹھا ہوا, دھڑا ادھر ہے لیکن کیا ہے, زڑ کیا ہے, زڑ اس کا وہاں پر ہے, یا آفریدی بیٹھا ہوا ہے در آدم خیل میں, اس کا زڑ ہوئی ہے. تو کچھ چیزیں اختیاری ہوتی ہیں, کچھ غیر اختیاری, تو آپ کو بھی پتہ ہے, آیا سمجھ میں. تو ایک تو یہ ہے کہ وقالوا قلوبنا فی اکنت مما تدعون الیہ, اسی کی حکایت ہے. دوسرا یہ کہ میں نے آپ سے عرض کر دیا, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, کچھ تو بھی کر لے, اختیار آپ کو دیا ہے, مجبور محض نہیں ہے. اس لیے کہ جبریہ کیا انسان مجبور محض ہے, وہ میں آپ سے ابھی عرض کر رہا ہوں, تو مجبور محض نہیں ہے, تو بھی کچھ کر لے. اور جب انہوں نے کچھ نہیں کیا تو ٹھیک ہو. تیسرا مسئلہ یہ کہ انلزمکموہا وانتم لہا کارہون, کہ ہدایت کو اور توحید کو ہم آپ پر مسلط کریں گے, میں اپنی شریعت کو آپ پر مسلط کروں گا جبکہ آپ ناپسند کر رہے. کچھ پہلے پڑھ گئے پھر خیال کر لینا. منافذ العلم, علم کے طرق یہی تین ہے. آدمی نابینا ہے لیکن آپ کوئی بات اس سے کہتے ہیں وہ تو دل سے سمجھتا ہے اس کو. لہم قلوب لا یفقہون بہا یفقہون بہا, سمجھے, آدمی دل سے سمجھتا ہے یا آنکھوں سے دیکھتا ہے کہ ہائے ہائے میری آنکھیں آسمان تک تو جاتی, سورج کو دیکھتی ہے جو کروڑوں اربوں میل دور ہے, کروڑوں میل سورج دور ہے, سورج کو میری آنکھیں دیکھ رہی ہے لیکن آنکھوں کے نیچے یہ جگہ نظر نہیں آ رہی ہے, پیشانی بھی نظر نہیں آ رہی, گدی بھی نظر نہیں آ رہی, پیٹ بھی نظر نہیں آ رہی, کیا ہو گیا, کچھ تو سوچو. آنکھیں تو آسمان تک گئی لیکن ادھر ادھر کام نہیں کر رہی. آدمی آنکھوں سے کسی چیز کا علم حاصل کرتا ہے یا دل سے حاصل کرتا ہے یا کانوں سے کچھ سنتا ہے. منافذ العلم یا طرق العلم ثلاثۃ, اور علم حاصل کرنے کے, رہنمائی ہدایت حاصل کرنے کے یہ تین طرق ہے. ان تین طرق کو انہوں نے خود بند کر دیا. اکنتنا فی قلوبنا فی اکنت مما تدعون الیہ, جب آپ نے طرق علم پہ خود وہ کی ہے تو میں نے بھی مہر لگا دی اس کے بعد. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ یہ طرق العلم میں آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ کی آنکھیں بھی لگی ہوں استاد پر, آپ کا اللہ کا دل بھی متوجہ ہوں اور آپ اپنے کانوں کو بھی متوجہ کر دیں. سمجھ رہی ہوں کہ نہیں؟ کافروں والا طریقہ اختیار نہ کرے. اس لیے کہ طرق العلم ثلاثۃ, علم کے طرق یہی تین ہے. آیا مسئلہ سمجھ؟ یہ ہو گیا, یہ ہو گیا. یہ تبلیغی باتیں تھیں جو میں نے عام طلبا کے مستوی علمی کی طور پر میں نے آپ سے عرض کر دیا. سمجھ رہی ہیں کہ نہیں؟ عام طور پر آپ سے عرض کی. اب بات علمی آپ سے عرض کر رہا ہوں, وہ یہ ہے, جب اللہ نے خبر دی ہے کہ یہ ایمان نہیں لائیں گے, ان کے دلوں پر مہر لگی ہے, تو یہ مجبور محض ہیں. اللہ نے خبر دی ہے, علم ازلی میں اللہ نے فیصلہ کیا ہے, علم اللہ نے ازلی میں اللہ نے فیصلہ کیا ہے کہ ان کے دلوں پر مہر لگ گیا اور یہ ایمان نہیں لائیں گے, تو اسی علم الہی کے مطابق یہ تو مجبور ہے, اسی طرح ہوگا نا. لکھا ہوا علم ازلی میں اور اس کو معلوم ہے کہ یہ ایمان نہیں لائیں گے, ان کے دلوں پر مہر بھی لگی لگائی ہے, تو پھر تو یہ کیا ہے, یہ کیسے ایمان لائیں گے؟ اللہ نے خبر دی ہے کہ لا یؤمنون فیما یستقبلوا, مستقبل کے اندر یہ ایمان نہیں لائیں گے. اشکال تو سمجھ میں آ گیا نا, اشکال تو سمجھ میں آ گیا.
جواب ذرا سمجھ لینا، جواب یہ ہے کہ العلم لیس بھی جابر ولیس بھی مجبر، علم جابر نہیں ہے، خبر جابر نہیں ہے، خبر تو ایک حکایت ہے، جابر تو قدرت ہے کہ میں آپ سے گن پینٹ پر آپ کو روکوں، بات یہاں علم کی ہے، علم الہی، علم ازلی، اور علم جابر نہیں ہے. علم کسی کے اختیار کو سلب نہیں کرتا، اگر وہ بے ایمان بنتا ہے اپنے اختیار سے، ایمان کر لاتا ہے اپنے اختیار سے. علم اور حکایت، کسی چیز کا علم اور حکایت سامنے والے کے اختیار کو سلب نہیں کرتا. اب آپ کو مثال سمجھ میں آئے گا، یہ بندہ بروہی ہے، میں خود بروہی ہوں، آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ بندہ کون ہے؟ یہ بندہ بروہی ہے، اس کو یرکان کی بیماری ہے، اس کو یرکان کی بیماری، اور یرکان ہیپاٹائٹس سی بی جگر پہ اثر ہوتا ہے. چلتے چلتے یہ آ گیا میرے پاس، میں حکیم ہوں، میں حکیم ہوں، میں نے اس کو دیکھا، اس کے نبض دیکھا، دوائی میں نے دے دی اس کو، دوائی دے کر کے بگٹی صاحب سے میں نے کہا کہ لے جائیں اس بروہی صاحب کو، لے جاؤ اس کو، لیکن اس کی زندگی 2 مہینے کی ہے. میں نے اپنی ڈائری میں لکھ دیا کہ 2 مہینے میں یہ بروہی مرے گا، 2 مہینے میں مرے گا. یہ میرا علم ہے، یہ میرا تجربہ ہے، یہ میری تحریر ہے، اور یہ میری حکایت ہے. میں نے لکھ دیا ڈائری میں کہ بروہی مردار ہو جائے گا 2 مہینے کے بعد. میری ڈائری میری الماری میں رکھی ہوئی ہے، اور واقعتاً اللہ کے فضل و کرم سے 2 مہینے کے بعد، ٹھیک 2 مہینے پورا ہونے پر بروہی مر گیا. مجھے پتا تھا کہ یہ بروہی اور بلوچ کے مذہب میں پرہیز تو ہے ہی نہیں، اس لیے میں تو چونکہ صاحب البیت ادرا بما فیہ، گھر والے گھر والے کو جانتا، میں خود بروہی ہوں، تو بروہی کے مذہب میں پرہیز ہے ہی نہیں ہے. اچھی چیز آ جائے تو جتنا بھی ڈاکٹر اس سے منع کر دیں، جیسے بھی زہر بھی ہو، کوئی اچھی چیز سی چیز آ جائے، ہلاکت ہو، ڈاکٹروں نے سب نے منع کیا، لیکن بروہی کے سامنے لاؤ، دوسرے لوگ کھا رہے ہوں، تو بروہی کہتا ہے بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. تو مجھے پتا تھا کہ یہ پنجابی نہیں ہے، یہ پٹھان بھی نہیں ہے، یہ ہے کون؟ بروہی، جو کھانے کے لیے جی رہا ہے. جو کس کے لیے جی رہا؟ کھانے کے لیے جی رہا. اب بروہی 2 مہینے میں مردار ہو گیا، اس کے بھائی بڑے طاقتور ہیں، لے جا کر کے اس کو دفن بھی کر دیا، جنازہ پڑھا کر کے دفن کیا. یہاں میرے دواخانے کے اندر گھس کر کے ایک بھائی کے ہاتھ پہ ڈائری لگی، ڈائری لگی کہ شمبو 2 مہینے کے بعد مرے گا، بتاریخ فلان فلان تاریخ پہ حکیم صاحب نے لکھ دیا، مولوی منظور نے. اب اس ڈائری کو تم لے جاؤ، اس ڈائری کو لے جاؤ کورٹ کے اندر، اور کورٹ والے سے کہو کہ پتا تھا کورٹ والے کہ حکیم نے لکھا کہ یہ 2 مہینے میں مرے گا، لہذا اس حکیم پر دیت یا قصاص اس پر آئے. خدا واسطے بتاؤ، دیت اور قصاص مجھ سے لے سکو گے؟ یہ مرا، میں نے، میری ڈائری نے مار دیا، میرے علم نے مارا اس کو، میرے تجربے نے اس کو مارا؟ نہیں، اس کی بد پرہیزی نے اس کو مارا. ڈائری میں جو کچھ ہے وہ میری تحریر ہے، ڈائری میں جو کچھ ہے وہ میرا تجربہ ہے، ڈائری میں جو کچھ ہے وہ میرا علم ہے. اور العلم لیس بجابر علی احد، علم کسی پر جبر نہیں کرتا، میرے علم نے اس پر جبر نہیں کیا. جنے دا پتر میرے کیا ہیں، میرے علم نے اس پر جبر نہیں، اس کے اختیار کو سلب نہیں کیا. مجھے پتا تھا کہ بروہی کا بچہ پرہیز نہیں کرے گا، بد پرہیزی نے اس کو مار دیا. نتیجہ یہ نکلا کہ یہ علم ہے اللہ کا، یہ خبر، علم، حکایت یا اشے دیکھنے سڑے، یہ اللہ کے علم ہے، اور یہ خبر ہے، یہ حکایت ہے، یہ انسان کے اختیار کو سلب نہیں کرتا. آپ کو کچھ معلوم پڑا؟ اور اگر یہ اس کے اختیار کو سلب کرتا ہے تو اب سمجھو، آج 4 شعبان ہے، اور 16 شعبان کو اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کو معلوم ہے 16 شعبان پہ اللہ کو بارش برسانا ہے. بولو، 16 شعبان پہ اللہ کو کراچی میں بارش برسانا ہے.
یہ اللہ کو علم ہے. تو ہر صورت میں اللہ بارش برسائے گا 16 تاریخ کو, نہیں برسائے گا تو اس کی خیر نہیں ہے. بولو 16 تاریخ کو اللہ کا فیصلہ ہے, علم ہے اللہ کو کہ 16 شعبان کو بارش برسائے گا, تو ہر صورت میں برسائے گا. یہ علم کیا اللہ کے اپنے اختیار کو قدرت کو سلب کرتا ہے؟ تو اللہ کا علم جیسے اللہ کے اپنے علم قدرت کو اور اپنے اختیار کو سلب نہیں کرتا, اسی طرح اللہ کا علم یہ ہمارے اختیار کو بھی سلب نہیں کرتا سب کو. سبحان اللہ. ہون سمجھ میں آگے نہیں آگے, ارے ہون سمجھ میں آگے نہیں آگے, ہو گیا. العلم لیسے بجابرین, علم جابر نہیں ہے. اسلام آباد سے جہاز جیسے روانہ ہوتا, کمپیوٹر اپنے علم میں بتاتا ہے کہ خواتین و حضرات 80,000 فٹ 50,000 فٹ پہ پرواز ہم کر رہے ہیں, انشاءاللہ 1.5 گھنٹے میں ٹھیک 1.5 گھنٹے میں ہم کراچی پہنچیں گے, یہ اس کی خبر ہے. تو یہ جہاز کے اختیار کو سلب کر رہا ہے؟ تم لوگ عجیب قسم کے ہو. وہ گوگل آپ کا بتاتے کہ ابھی 15 منٹ کے بعد آپ بنوری ٹاؤں پہنچیں گے, سمجھتا ہے؟ تو کیا وہ ڈرائیور کے اختیار کو سلب کرتا ہے؟ وہ نہیں کرتا. گاڑی کے اختیار کو سلب کرتا ہے؟ نہیں کرتا. یہ اسی طریقہ پر الحکایات وکذلک العلوم, علم علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ, لا یجبر لا یکون جابرا لا احد, کسی پر جابر نہیں ہے. اور مزید سمجھنا چاہو تو پھر مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ کی بات کو لے لو. ایک آدمی نے کر لی چوری دوسرے کے باغ سے, چادر بھر دی اور مالک نے آ کر کے پکڑ لیا, کیا کر رہے ہو؟ کس کر کے ایک مارا, دوسرا مارا, تیسرا مارا. کہنے لگے اللہ کے لیے مجھے کیوں مارتے ہو؟ میں اللہ کا, یہ دماغ اللہ کے, یہ دل بھی اللہ کے. دل نے سوچا اللہ نے ڈالا, میں مجبور ہوں. دماغ میں اللہ نے ڈالا, میں مجبور ہوں. یہ ہاتھ بھی میرے, سب کچھ اللہ کے اس سے ہوتے ہیں, ارادے سے ہوتے ہیں, اختیار سے ہوتا ہے, میرا کوئی اختیار نہیں ہے. یہ باغ بھی اللہ کے, یہ پھل بھی اللہ کے, یہ ہاتھ بھی اللہ کے, یہ دماغ بھی اللہ کے, میں بھی اللہ کی, تو بھی اللہ کے. فیصلہ تھا کہ اس ٹائم پہ یہ چوری کرے گا, میں نے کر لی, کیوں پٹائی کرتے ہوئے؟ اور سمجھ میں آ گیا, یہ مجبوری محض ہے جی. اللہ نے اس نے کس کر کے ایک اور لگایا. کہہ لگا میں بھی اللہ کا, یہ ہاتھ بھی اللہ کے, یہ جوتا بھی اللہ کی طرف سے پڑ رہا ہے. بولوں گو میں بھی اللہ کا, یہ ہاتھ بھی اللہ کے, یہ سارے جوتے جو آپ کو پڑ رہے ہیں, میرا کوئی اختیار نہیں ہے, میں آپ کو مار رہا ہوں, چیخو بھی نہیں. اب ہون مسئلہ سمجھ میں آ گیا نہیں آ گیا, سمجھ رہی میں کہ نہیں؟ لیکن تاہم جبریہ کہتے کہ انسان مجبور محض ہے. لیکن آپ کو یہ بتاؤں کہ دنیا کے اندر برحال اصل چیز علمی بس یہی ہوگی کہ علم اور حکایت وہ کسی کے اختیار کو, سامنے والے کے اختیار کو سلب نہیں کرتا. جیسے ڈائری کی مثال دی, یہ مثالیں دی. لیکن تاہم جبریہ کا سنی کے ساتھ مناظرہ ہوا تو جبری نے یہ کہا کہ قیامت کے دن اللہ مجھے جہنم میں نہیں لے جائیں گے, میں نے زنا بھی کیا ہے, شراب بھی پیا ہے, بدکاری بھی کی ہے, نماز نہیں پڑھی ہے, اللہ مجھے جہنم نہیں لے جائے گا. میں کہوں گا کہ اللہ جو کچھ ہوا ہے, میں نے زنا کیا, بدکاری کی, آپ کی مشیت سے کیا, آپ کے ارادے سے کیا ہے. آپ کی مشیت, آپ کا ارادہ اور آپ کا علم ازلی ہر صورت میں نافذ ہونا تھا, تو میں نے وہی کر لیا, میں کیا کر سکتا تھا؟ سمجھ رہی میں کہ نہیں؟ تو سنی نے یہ کہا کہ اللہ پاک نے آپ کو ہاتھ دیے, پاؤں دیے, اختیارات دیے, کتابیں بھیجی, انبیاء بھیجے, اور جن لوگوں کو ہدایت مل گئی وہ اپنے اختیار سے انہوں نے اللہ کو ہدایت کا انتخاب کیا, اور آپ نے نہیں کیا, آپ قصور وارے. یہ ایک اللہ کا نظام ہے کہ اللہ نے سب کو اختیار دیا کہ ہدایت کو اختیار کرو یا گمراہی کو. اور ایک اللہ کا خاص فضل الہی ہے, ایک خاص فضل الہی اگر کسی کو دے دے تو اچھی بات ہے, اگر دے دے تو فضل ہے, اور نہ دے تو تب بھی عدل ہے. بولو, بکری کو میں ذبح کروں, بکری کو چھوڑ دوں, مجھے ترس آ رہا ہے اس کا بچہ ہے, بکری نے ابھی بچہ دیا ہے, میری بکری ہے, میں اس کو چھوڑ دوں, یہ میرا احسان ہے, فضل ہے. اور اگر ذبح کر دوں میں ظالم ہوں, یہ میرا عدل ہے. میری ملک ہے, المالک یتصرف فی ملکی کیف شاء,
ابھی عجیب ظلم تو دوسرے کے اس میں ہوتا ہے ملکیت میں، میں اپنے پیسے کے ٹماٹر خریدوں یا یہ کہ اسکوٹر خریدوں، سمجھ رہی ہوں، میری مرضی ہے، اس میں کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ایک اللہ کا فضل خاص ہے، توفیق خاص ہے، وہ اگر آپ کو دے دے تو اس کا فضل ہوگا اور اگر نہ دے تو اس کا عدل ہوگا، باقی جہاں تک اختیار کی بات ہے، انبیاء بھیجے، کتابیں بھیجے، خیر و شر اور کالے سفید دونوں کو اللہ نے واضح کر دیا، اس میں اختیار دوسروں کو جیسے ملا اللہ نے سب کچھ آپ کو بے اختیار نہیں رکھا۔ جبریہ کا مذہب یہ ہے کہ انسان مجبور محض ہے، آپ سمجھے نہیں سمجھے دونوں میں، اس لیے دنیا کے اندر کوئی مجبور ہے نہیں، آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ لیکن مسئلہ دوسرا معتزلہ کا، معتزلہ قدریہ، قدریہ انسان اپنے افعال کا خود قادر خالق ہے، سمجھے، اور افعال شر جو ہے نا وہ انسان کے ہیں، اللہ ان کا خالق نہیں ہے۔ ہمارا تو مذہب اہل سنت والجماعت کا یہی ہے، افعال العباد کلہا، تو افعال العباد کلہا سبا کانت خیرن او شرن، چاہے خیر ہوں یا شر ہوں، افعال العباد کلہا مخلوقۃ للہ سبحانہ و تعالیٰ، یصابون علیہ ان کانت طاعۃ و یعاقبون علیہ ان کانت معصیۃ۔ پڑھا آپ نے عقائد نسفی، جس کی شرح شرع عقائد، یہ عقائد نسفی کی عبارت آپ سے عرض کروں، افعال العباد مخلوقۃ للہ سبحانہ و تعالیٰ، آپ سمجھے، لیکن ان کے کہنے کے مطابق شر زنا ہے، سرقہ ہے، چوری ہے، ڈکیتی ہے، قتل، غارت گری، یہ جو افعال ہے ان کا خالق انسان خود ہے، یہ معتزلہ کا مذہب ہے کہ انسان افعال بد کے افعال سیئے کا خالق خود ہے، افعال خیر کا خالق اللہ ہے، تو اللہ کے ساتھ پارٹنر تو بنا دیا نا، اس لیے ابو اسحاق الاسفرائنی رحمۃ اللہ علیہ جو کہ سنی ہے، اور عبد الجبار المعتزلی، عبد الجبار المعتزلی مشہور ہے، ان دونوں کا مناظرہ ہوا باقاعدہ بادشاہ کے سامنے، بڑے لوگوں کے سامنے ان کا مناظرہ ہوا، تو عبد الجبار غضب کا آدمی تو تھا، آپ کو پتہ ہے، عبد الجبار آ گیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، فرمایا سبحان من تنزہ عن الفحشاء، وہ خدا جو پاک ہے فحشا سے، زنا، سرقہ، چوری وغیرہ ان کو اللہ نے پیدا نہیں کیا، یہ افعال بد ہے، اور ان بد کو خیر الرازقین کبھی پیدا نہیں کرے گا۔ سبحان من تنزہ عن الفحشاء، پاک ہے وہ ذات جو فحشا، زنا، سرقہ وغیرہ، یہ اس کے یہ کہ مخلوقات نہیں ہے، اللہ نے ان کو پیدا نہیں کیا ہے، سمجھے، اللہ تو احسن الخالقین ہے، وہ اس قسم کے افعال سیئے کو، افعال بد کو کیسے پیدا کرے، خدا پاک ہے اس سے، سمجھے۔ حضرت ابو اسحاق الاسفرائنی نے فرمایا کلمۃ حق ارید بہ الباطل، ارے جملہ تیرا صحیح ہے، سمجھے، کلمہ حق ہے، لیکن تو مجھ پر اٹیک کرنا چاہ رہا نا، مجھ پر میزائل برسانا چاہ رہا، تو اس لیے حضرت نے جواب میں فرمایا سبحان من لا، سبحان من لا یقو فی ملک، فی ملکہ الا ما یشاء، اس نے کیا کہا، سبحان من تنزہ عن الفحشاء، حضرت نے فرمایا سبحان من لا یقو فی ملکہ الا ما یشاء، سبحان من لا یقع فی ملکہ الا ما یشاء، اس کی حکومت میں، کائنات میں اس کی مشیت کے بغیر کوئی بھی عمل وجود میں آتا ہی نہیں ہے، کوئی فعل نہیں آتا، چاہے فعل خیر ہو یا فعل شر ہو، اسی وزن پر اس کو، سبحان من تنزہ عن الفحشاء، حضرت نے فرمایا کلمۃ حق ارید بہ الباطل، پھر فرمایا کہ سبحان من لا یقع فی ملکہ الا ما یشاء، اس وزن پہ فرمایا، وہ خدا کہ جس کی حکومت میں کوئی بھی پتہ اور کوئی بھی فعل خیر ہو بندے کا یا شر ہو، خدا کی ارادہ اور مشیت کے بغیر کوئی چیز وجود میں نہیں آ سکتی، سمجھتا ہے، اب سمجھ لینا۔ عبد الجبار نے کہا اتراہ یخلقہ ویعاقبنی علیہ، اتراہ کیا تیری رائے ہے، پیدا زنا کو خدا نے کیا ہے، شراب نوشی کو، شراب کو خدا نے پیدا کیا ہے، پیدا خدا نے کیا ہے اور پھر گرفت میری کرے، میں شراب پیوں، جب اللہ نے پیدا کیا میں شراب پیوں، میری گرفت کرے، اتراہ کیا تیری رائے ہے، یخلقہ ان چیزوں کا خالق اللہ ہو،
زنا شراب نوشی کی پیدا اللہ نے کیا ہو اور وہ یعاقبونی علیہ اور میری گرفت کرے اس پر. علم بولتا ہے مولانا، علم بولتا ہے، جواب ذرا سن لینا. پیدا زنا شراب نوشی ان چیزوں کو اللہ نے کیا اور میری گرفت کرے اللہ، جواب ذرا سن لینا. تو حضرت نے فرمایا اتراہو اتراک اتراک تفعلہ جبرن انت الرب او هو الرب. ابو اسحاق علیہ السلام نے فرمایا اتراک، بولو اتراک تفعلہ جبرن علیہ، اتراک تفعلہ جبرن علیہ انت الرب او هو الرب، انت الخالق او هو الخالق. تو بتا زنا شراب چوری ان کا خالق تو ہے، ان کو تو نے پیدا کی ہے، اور اللہ چاہے یا نہ چاہے لیکن تو نے ان چیزوں کو پیدا کی ہے جبرن، اللہ مجبور ہے. تو بتا دے رب تو ہے یا وہ ہے؟ قربان جاؤں تجھ پہ، قربان جاؤں، قربان جاؤں ابو اسحاق علیہ السلام تجھ پہ. سمجھتا ہے آپ لوگوں کو کچھ پلا پڑھ رہا نہیں پڑھا؟ اللہ اکبر. اتراک تفعلہ جبرن علیہ انت الرب یا انت الخالق او هو الخالق، خالق تو ہے یا وہ ہے؟ سن لینا پھر عبدالجبار کو. عبدالجبار نے کہا ارائیت، مجھے بتا دو، اخبرنی کے معنی میں، ارائیت ان دعانی الی الہدا وقضا علی بالردا احسن الی ام اساء. اللہ اکبر، اللہ اکبر. کیا کہتا ہے عبدالجبار؟ کیا کہہ رہا ہے؟ ارائیت ارائیت ان دعانی الی الہدا وقضا علی بالردا احسن الی ام اساء. یہ بتا دو مجھے دعوت دیتا ہے توحید کا، قرآن کا، نبی کو ماننے کی دعوت یہ دیتا ہے، لیکن علم میں فیصلہ ہو چکا ہے علم ازلی میں میری گمراہی کا، اور کہ یہ گمراہ ہو کر کے جہنم میں جاؤ. تو یہ خدا جو ہے نا، یہ خدا میرے مجھ پر احسان کر رہا ہے یا میرے ساتھ برائی کر رہا ہے؟ یہ احسان کر رہا ہے یا یہ کہ مجھے ذلیل کر رہا ہے؟ یہ کون سا اچھا کام ہوگا؟ ارائیت ان دعانی الی الہدا وقضا علی بالردا احسن الی ام اساء. سمجھتا ہے؟ مجھے کہتا ہے کہ قرآن کو اختیار کر، نبی کو اختیار کر، ہدایت کو، توحید کو اختیار کر، لیکن علم ازلی میں لکھا کہ یہ آدمی مرتد ہو کر کے مرے گا، جہنم میں جائے گا، اور میری ہلاکت کا وقضا علی بالردا، ردا ہلاکت، میری ہلاکت کے فیصلے دے چکا. احسن الی، بتاؤ مجھے احسن الی ام اساء، یہ احسان کر رہا ہے یا مجھ پر خدا یہ کہ میرے ساتھ برائی کر رہا ہے؟ اللہ کے لیے جواب ذرا سن لینا، سمجھے؟ اللہ مجھے پھر اللہ تعالیٰ ہدایت سے فیصلہ کر چکا ہے کہ یہ گمراہ ہوگا، ہدایت سے مجھے روک رہا ہے نا، جنت سے مجھے تو پھر روک رہا ہے، دعوت دے رہا ہے لیکن فیصلہ کر چکا ہے، روک رہا ہے مجھے. جواب ذرا سن لینا. حضرت ابو اسحاق الاسفرائی نے فرمایا ان کان الذی منعک، ان کان الذی منعک منہ ملک لک، ان کان الذی منعک منک ملک لک فقد اساء، وان کان منک لہ وان کان ملک لہ فان اعطاک فہو فلہ فضل وان منعک فلہ عدل. اللہ نے آپ کو اگر جنت سے روکا اور ہدایت سے روکا ہے، اگر یہ تیری ملکیت تھی پھر بھی آپ کو محروم کر دیا تو پھر تو ظالم ہے، اور اگر یہ اللہ کی ملکیت ہیں ساری کی ساری چیزیں، تو دے دے تو فضل ہے، نہ دے تو پھر عدل ہے. تو بتا تیرا ملک کیا ہے؟ ان کان الذی منعک منہ، اگر آپ کو روکا ہے سن اور سمجھنے کی چیز ہے جی، فان کان الذی منعک ملک لک، اگر یہ تیرا ملک ہے تو پھر فرماتے کہ فقط اساء الیک، اس نے آپ کو روکا ہے تو پھر یہ کہ برا کر دیا، اور اگر یہ کہ یہ اس کے ملک ہے فان اعطاک فلہ فضل، اگر یہ ملک ساری اس کی ہے جنت اور جہنم، اگر آپ کو یہ کہ جہنم سے اسے جنت سے منع کر دیا ہے اور جہنم کی طرف آپ کی تشکیل ہو، یہ اگر ملکیتیں اس کی ہے، جنت اگر آپ کو دے دے تو فضل ہے، نہ دے تو پھر جہنم میں بھیجے تو یہ اس کے عدل ہے. تو بتا دے یہ ملک یہ سارے تیرے ہیں یا اس کے ہیں؟ تو کہتے کہ فبوہت الجبائی
عبد الجبار المعتزلی وہ خاموش ہو گیا. لوگوں نے کہا خدا کی قسم اس کا کوئی جواب نہیں ہے. بولو کس کو سمجھ میں آ گیا؟ نہیں سمجھ میں آ گیا. اب سن لو, عمر بن عبید یہ معتزلی تھا, ایک بدو آ گیا. بدو آ گیا, کہنے لگا یا عمر بن عبید يا عمرو بن عبيد إن حمارة لي قد سرقت فاسأل الله سبحانه وتعالى أن يردها إلي يا علي. حضرت میری گدی چوری ہو گئی ہے, گدی مادخر, سمجھے, مادخر میری چوری ہو گئی ہے. فاسأل الله سبحانه وتعالى, اللہ سے درخواست کر لے, أن يردها إلي, اللہ میرے گدے کو واپس کرے, گدی کو, میری گدی کو واپس کرے. اپنے تو سرقہ تو بری چیز ہے نا, چوری ہو گئی ہے نا, اللہ اس کو واپس کرے. تو عمر بن عبید نے کہا کہ اللہ مردد حمارتہ الیہ التی سرقت بغیر ارادتی کا, اے اللہ جو گدی چوری ہو گئی آپ کے ارادے کے بغیر, اس لیے کہ سرقہ فعل برا ہے نا, برا فعل ہے, یہ برے افعال کا خالق اللہ نہیں ہے, سمجھے, اللہ خالق ہے. اے اللہ اس کی گدی کو واپس کر دیں جس کی چوری کا ارادہ آپ نے نہیں کیا کہ چوری ہو جائے, اس کی سرقہ کا ارادہ آپ نے نہیں کیا, آپ نے اس سرقہ کو پیدا بھی نہیں کیا, اس کی گدی کو واپس کر دے. اس نے کہا اردو, اس نے کہا کہ کیا ہے, ہٹا دے اپنے, اس دعا کو واپس لے لے. ایوہ الخبیس, عمر بن عبید کو کہا کہ خبیس, جب گدی چوری اللہ کے ارادے کے بغیر وہ اللہ کو پتہ ہی نہیں چلا ہے, تو پھر جو گدی جب اللہ کے ارادے کے بغیر چوری ہو گئی, اللہ اس میں مجبور ہے, بندے نے اپنے اختیار سے چوری کی ہے, تو وہ مجبور, پھر وہ میری گدی کو واپس کیسے کرے گا؟ آپ کو پھر بھی سمجھ میں نہیں آیا. تھوڑی سی باتیں میں نے آپ سے عرض کی, اور اگر کوئی یہ کہہ دے نا کہ حضرت اس سوال کا جواب دے دو, میں مجبور ہوں, بولو ہم تو مجبور ہیں, اس کا جواب یہ دے دو کہ میں مجبور ہوں, جواب نہیں دے سکتا. بولو جواب آپ یہ دے دو کہ کیا ہے, میں مجبور ہوں, میں جواب نہیں دوں. کہتے بہانہ بناتے ہو, تو دے نا جواب نا, کیوں مجبور ہے؟ تو کبھی تو بھی خاموش رہ, تو بھی تو مجبور نہیں ہے نا. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ اس لیے مجھے سب خیال کر لینا, اصل جواب وہی ہے جو میں نے آپ سے عرض کر دیا. اب اس کے بعد مسئلہ ہے کہ حکایت محکینوں کے مطابق ہو, زید جالس فی المسجد, بولو زید جالس فی المسجد, اور یہ نسبت کلامی ہے جو میں کہہ رہا ہوں, سمجھے, حکایت ہے, سمجھے, کہ زید جالس فی المسجد, اور زید مسجد میں جالس کیا, زید دبئی میں رہ رہا ہے, تو یہ کلام صادق ہوگی یا کلام کاذب؟ حکایت محکی انہوں کے جب خلاف ہو تو یہ کلام کاذب ہے. آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا کہ زید مسجد میں کہاں ہوگا؟ میں کہہ رہا ہوں زید جالس فی المسجد ہے, جبکہ زید مسجد میں نہیں, زید ہے دبئی میں, تو یہ حکایت محکی انہوں یہ مسجد میں آ کر کے دیکھو اس کے خلاف ہے, زید تو دبئی میں ہے. حکایت محکی انہوں کے خلاف ہو تو کاذب, یہ کلام کاذب ہے, یہ متکلم بھی کاذب ہے, اور اگر زید جالس کہہ رہا ہوں اور واقعتاً زید حقیقت میں نفس العمر میں مسجد میں بیٹھا, یہ کلام صادق ہے. اب اللہ کہہ رہا کہ یہ ایمان نہیں لائیں گے, اور لاکھوں کروڑوں کافروں نے ایمان لایا, آپ بات سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے, لاکھوں کروڑوں کافروں نے ایمان لایا, آیا مسئلہ سمجھے, ایمان تو انہوں نے لایا. تو جواب یہ کہہ دینا مولا, ان الذین کفروا ان ابا جہل و عتبت و شیبت و ولیدن و ولید ابن المغیرت سواء علم انذرتم لم تنذرهم لا یؤمنون. یہ اشخاص یعنی الذین سے الذین معرفہ ہیں, اور اس سے ماہود خاص قسم کے افراد مراد ہے, بولو ماہود خاص قسم کے افراد مراد. علامہ زوزنی رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب یہی ہے, جیسے کہ آپ اور ہمارے ہاں رائج بھی یہی ہے, وہ یہ ہے جیسے کہ الف لام حرفی کے اندر چار قسمیں ہوتی ہیں, الف لام استغراقی, جنسی, عہد ذہنی, عہد خارجی, یہی چار چیزیں اس میں موصول کے اندر بھی چلتی ہیں.
خلاصہ یہ نکلا کہ الذین معہود ہے اشخاص معینہ ابو جہل، عتبہ اور شیبہ جو قطعی الکفر ہے، وہ لا یؤمنون وہ ایمان نہیں لائیں گے. ہوا بھی اسی طریقے پر ابو جہل، عتبہ، شیبہ، ولید، امیہ بن خلف، یہ خاص افراد، انہوں نے کوئی ایمان نہیں لایا، بالکل حکایت محکی انہوں کے مطابق ہو گیا. کلام ان صادق صدق اللہ سبحانہ و تعالیٰ فی کلام ہی. آپ کو آیا مسئلہ سمجھے؟ اب یہ کلام صادق ہے. خلاصہ یہ نکلا کہ ان کلمت الذین، الذین کا جو کلمہ ہے، اريد بها اشخاص معينون، معین قسم کے اشخاص سے مراد، اور بالکل ٹھیک ہے. سارے کافریت کے بارے میں نہیں ہے، کافروں نے ایمان لایا، یہ خاص افراد پر ہے. ہو گیا؟ اور دوسرے الفاظ میں کہا ما من آمن، دوسرا جواب عرض کرو، ما من آمن الا وقد خص منه البعض. یہ الذی اور الذین، الذی اور الذین، من، ما، یہ کلمات عموم، صیغے عموم کے ہے، یہ عام ہے. اور عام ما من آمن الا وقد خص منه البعض، تو جنہوں نے ایمان لایا وہ تخصیص ہو گئی، عام میں تخصیص ہوتی ہے، یہ عام مخصوص منه البعض ہے، یہ عام مخصوص منه البعض ہے. ہر عام میں کچھ نہ کچھ تخصیص تو ہوتی ہے. یہ عام مخصوص من الباز ہے، سمجھتے ہیں؟ تیسرا جواب، ان الذین کفروا لا یؤمنون ما داموا علی کفرہم، جب تک اپنے کفر پر ڈٹے رہیں گے ایمان نصیب نہیں ہوگا. تو ٹھیک ہے نا، کل کاتب متحرک الاصابع، کاتب جب تک لکھتا رہے گا انگلیاں حرکت کرتی رہیں گی، جب تک کفر رہے گا ایمان نہیں آئے گا، جب ایمان آئے گا تو کفر نہیں رہے گا. تو ان الذین کفروا لا یؤمنون، لا یؤمنون فیما یستقبلوا، مستقبل میں یہ ایمان نہیں لائیں گے، ما داموا علی کفرہم، جب تک کفر، اس کی انگلیاں کبھی بھی ٹھہریں گے نہیں جب تک لکھتا رہے گا. اور لکھنا بند کر دے، انگلیاں ٹھہر گئی. کچھ والا پڑ گیا؟ ان الذین کفروا لا یؤمنون فیما یستقبلوا، مستقبل میں ایمان نہیں لائیں گے، ما داموا علی کفرہم، جب تک کہ یہ اپنے کفر پر برقرار رہیں گے. سمجھتا ہے؟ ہاں علماء کرام. چوتھا مسئلہ، ان الذین کفروا سے ان الذین جہدوا مراد ہے. ان الذین جہدوا، کافر، کافر جاہد جس کو کہتے، کفر جہود، یہ کفر جہود ہے. من یہ کہ حق کو دل سے تو جانتا ہوں لیکن زبان سے نہ مانتا ہو، حق کو دل سے جانتا ہو لیکن زبان سے نہ مانتا ہو. تو ٹھیک ہے نا، ابلیس حق کو جانتا تھا لیکن زبان سے مانتا نہیں تھا، تو تب بھی کافر تھا. خلاصہ یہ نکلا کہ کفر، کفر سے کفر انکار مراد نہیں ہے، کفر انکار والوں نے تو بیان، اس سے کفر جہود مراد ہے کہ دل سے مانتا ہے، دل سے جانتا ہے، زبان سے مانتا نہیں ہے. اور یہ بالکل اس میں کوئی اسکال ہی نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا اسکال نہیں ہے. اڑے بگٹی کچھ تسبیح آئے ہاتھ میں، آؤں رات پنجی تسبیح کہیں کہ ڈینو ماں سیارا ہے تسبیح ڈے تھا. کچھ والا پڑا؟ اب اس کے بعد سمجھو مولانا، کفر کی چار صورتیں، کفر انکار ہے، قلب اور لسان دونوں سے انکار کرے، اور حق کی حقانیت کا اعتقاد بھی نہ رکھے، اقرار بھی نہ کرے. کفر انکار، ان یکفر بقلبہ ولسانہ، ان یکفر بقلبہ ولسانہ، ولا یعتقد بالحق ولا یقر بہ. یہ عام کافر، اس کے مثالیں، یہ زیادہ تر کافر اسی پر ہے، کفر انکار، ان یکفر بقلبہ ولسانہ، قلب و لسان دونوں سے انکار کرے،
اور حق کی حقانیت کا عقیدہ بھی نہ رکھے اور زبان سے کبھی نہ مانے. اس کی مثال عام کافر ابو جہل، عتبہ، شیبہ، ولید، امیہ بن خلف، یہ سارے اسی پر ہیں. یہ کفر انکار ہیں، کفر مجاہد، کافر مجاہد جس کو کہا جاتا ہے. ان الذین کفروا سے بعض یہ مراد لیتے ہیں، لیکن دوسری توجیہ. دوسرا کفر جہود ہے. کفر جہود یہ ہے کہ ان یعرف الحق بالقلب، ہی حق کو تو دل سے جانتا ہو کہ حق ہے، لیکن ولا یقر بلسان، ہی اقرار زبان سے اقرار نہ کرے. ان یعرف الحق بقلب، ہی دل سے جانتا ہے کہ حق ہے، لیکن ولا یقر بلسان، ہی زبان سے اقرار نہ کرے. جیسے کہ سورہ نمل کے اندر وجحدوا بها، موسیٰ علیہ السلام کے معجزات کا انکار کر رہے ہیں. واستيقنتها انفسهم اي قلوبهم، لیکن ان کے دل ان کو یقین ہے کہ موسیٰ ٹھیک ہے، اللہ کا بندہ ہے، اللہ کا پکا سچا نبی ہے. وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم، یا دیکھیں آپ کے سامنے الف لام میں آئے گا، فلما جاءهم ما عرفوا، جب وہ قرآن آ گیا ان کے پاس جس کو خوب جانتے تھے کہ ٹھیک ہے، لیکن کفروا بھی، انہوں نے اس کا انکار کیا ہے. کفر جہود ہے یہ. فلما جاءهم ما عرفوا کفروا بھی، یعنی عرفوا بحقانیت، ہی اس کی حقانیت کا ان کو علم ہے کہ حق ہے، لیکن زبان سے نہیں مانتے. کفروا بھی، یہ کفر جہود ہے. ابلیس کا خود کفر بھی اسی طرح. ابلیس آپ نے سنا ہے جس کو عزازیل بھی کہتے ہیں. ابلیس، میں نے عرض کیا کہ جنات کا اصل باپ اس کا نام ہے جان، جان نام ہے. ابلیس اس کا بیٹا ہے. ابن عباس کے بقول یہ فرشتہ تھا، اور استثناء متصل ہے، فسجد الملائکۃ کلہم الا ابلیس، لیکن جمہور کی رائے یہ ہے کہ نہیں، وہ پہلے سے کافر تھا، اور یہ کہ جن تھا، جن. الا ابلیس کان من الجن ففسق عن امر ربی، سورہ کہف میں آئے گا آپ کے سامنے. چاہے وہ آپ اس کو ابتدان فرشتے کہہ دیں، جیسے کہ ابن عباس کی شاذ قول ہے، یا یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے آپ اس کو جن کہہ دیں، جیسے کہ قرآن پاک میں جمہور کا مذہب ہے. لیکن اتنا تو اس کو پتا تھا، وہ بڑا ماہر آدمی تھا، سمجھے. اس کا جو کفر ہے وہ کفر جہود ہے، ابلیس. اور اسی طریقے پر یہود کا، یہود کی کتابوں میں تھا کہ آخری نبی اسی طرح ہوگا، عیسائیوں کی کتابوں میں. تو یہود کا ایک بڑا طبقہ وہ کفر، جو کفر جہود ہے ان کا. فلما جاءهم ما عرفوا، فلما جاءهم ما، وہ کتاب کے عرفوا، جس کو وہ جانتے تھے اپنی کتابوں کے ذریعے سے، کفروا بھی، اس کا انکار انہوں نے کر دیا. یہ کفر جہود ہے مولانا. تیسرا کفر عناد، ان یعرف الحق بالقلب ويقر به باللسان، ويقر به باللسان، لیکن ولا يتدين به ولا يطيعه. ہاں ملنگو، کفر عناد کیا ہے؟ کفر عناد، ان يعرف الحق بقلبه ويقر به بلسانه ويقره بلسانه، حق کو دل سے جانتا بھی ہے، زبان سے اس کا اقرار بھی کرتا ہے، لیکن ولا يتدين به، اس کی فرمان برداری دین بنا کر کے اس پر عمل نہیں کرتا. حق کو جانتا ہے لیکن اس کو مانتا نہیں ہے. زبان سے اقرار بھی کرتا ہے، دل سے بھی جانتا ہے کہ وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِّنْ خَيْرِ أَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَا لَوْلَا الْمَلَامَةُ أَوْ حِزَارُ مَسَبَّتٍ لَوَجَدْتَنِي بِذَاكَ سَمْحًا مُبِينًا. میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، میرا بھتیجہ محمد کا دین حق ہے. یہ ابو طالب کہتا ہے. رافضیہ کے ہاں یہ پکا مسلمان ہے، بریلوی حضرات کے ہاں بھی پکا مسلمان ہے، لیکن جمہور کا مذہب یہ ہے کہ بخاری میں وضاحتاً ہے کہ یہ کفر پر مرا. بخاری میں کئی روایت، قرآن پاک کی آیت انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، اسی کی طرف اشارہ ہے.
حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھیں نا کہ کیسے کہتا ہے، واللہ خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ، محمد کا دین میرے بھتیجے کا، مِنْ خَيْرِ اَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ، تمام دینوں میں سب سے زیادہ بہتر ہے، لَوَلَا الْمَلَامَتُ او ہزار مثبت، اگر قوم کی ملامت کا اندیشہ نہ ہوتا یا گالی گلوچ کا اندیشہ نہ ہوتا تو آپ مجھے دیکھتے سب سے پہلے اس دین کو میں مانتا، لیکن لوگ مجھے کیا کہیں گے، میری بدنامی ہوگی، چنانچہ آپ آخر میں ایسے خرخر کا آپ کا وہ تھا، حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرمایا کہ یا عمی، اے میرے پیارے چچا، تو نے مجھ پر بڑے احسانات کیے، واقعی حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر احسانات تو ان کے تھے، اے میرے چچا، کل کلمتن احاج لک بہا عند اللہ، آپ کلمہ لا الہ الا محمد رسول اللہ پڑھ لے، میں اللہ کے سامنے یہ کہ حجت پیش کروں گا کہ میرے چچا مسلمان ہو گیا تھا، تو ابو جہل اور امیہ ادھر سے کہا، انہوں نے کہا، وہ بھی ایک طرف بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا اترغب ام ملت آبائی کا، آپ اپنے آبا و اجداد کے مذہب سے روگردانی کرتے ہیں، اترغب ام ملت آبائی کا، تو اس نے آخر میں کہا انا على ملة آبائی، چلا گیا، انا على ملة آبائی، میں اپنے آبا و اجداد کی ملت پر، اسی پر یہ ہے کہ وہ اس دنیا سے چلا گیا، آپ کو کچھ بولا پڑا نہیں پڑا، یہ کفر ہے، یہ کفر انعاد ہے، وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ أَنْ يَعْرِفَ الْحَقَّ بِالْقَلْبِ اور وَيُقِرَّ بِهِ بِاللِّسَانِ، زبان سے اقرار بھی کرے، اقرار کر بھی رہا نا، وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ أَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ لَوْلَا الْمَلَامَةُ أَوْ حِزَارُ مُصَبَّتٍ لَوَجَدْتَنِي بِذَاكَ سَمْحًا مُبِينًا، یہ تو ہے، لیکن کہہ رہا ہے اتر انا علی ملت آبائی، لیکن وَلَا يَتَدَيَّنُ بِهِ، حق کو اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اس کی فرمان برداری نہیں کرتا، اس کو مانتا نہیں ہے. چوتھا ہے کفر نفاق، ان یقر باللسان ویکفر بالقلب، ان یقر الحق باللسان، حق کا اقرار کرے لسان سے لیکن ویکفر بالقلب، اور قلب سے انکار، جیسے کہ عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین، سمجھے، زبان سے کریں، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون، آ کر کے کہیں گے انك لرسول الله، اقرار کر رہا ہے لیکن دل کیا ہے، دل یہ ہے، دل کا ذرا زڑے کو دیکھو، زڑے سے کہتا ہے یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الازل وللہ العزۃ ولرسولہ وللمؤمنین، ہم واپس جائیں گے نا، ان ذلیلوں کو، ابو بکر عمر عثمان علی کو، ان مہاجرین کو، ذلیلوں کو گھسیٹ کر کے مدینے سے نکالیں گے، ہم سوسائٹی والے لوگ ہیں، ہاں سوسائٹی والے، یہ آئے تھے وہاں سے، اللہ آپ کا بھلا کریں، ان کو کہ مکے سے آئے تھے، روٹی بھی نہیں مل رہی تھی، ہماری روٹیاں کھا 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 کر کے، اب ہم مدینہ والے باشندے سردار ہیں، اس نے رنڈیاں پال کر کے رکھی تھی، اور رنڈیوں کو سوزکیوں کے چلاتے تھے، اس پر ڈبل سواری ہوتی تھی، اس سے جو کرایہ ملتا تھا وہ اس پر حضرت کا گزارا تھا، یہ سردار تھا، کتے کا بچہ مردار تھا، آپ اردو سمجھتے ہیں، یہ اس قسم کا سردار، اللہ اکبر، جب اس نے یہ جملہ کہا نا، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ نے سن کر نبی کو بتایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس نے آ کر کے کہا کہ حضرت کس طریقے ہو سکتا ہے میری داڑھی، آپ کے اسباق کے اندر آ رہا ہوں، آپ کے سبق میں آ رہا ہوں، آپ کے درس میں آ رہا ہوں، پابندی کے ساتھ آ رہا ہوں، ہم آپ پر جان فدا کرنے والے لوگ ہیں، کیا یہ میری پگڑی، یہ میری داڑھی، اس قسم کے آپ پر جان فدا کرنے والے لوگ، اس قسم کا کوئی منافق ہو سکتا ہے یہ کر سکتا، آپ کے بارے میں، ابو بکر کے بارے میں، عمر کے بارے میں ہم یہ کہہ دیں، لا یخرجن اعز من الازل، یہ کیسے ہو سکتا ہے، بچہ ہے، سمجھتا نہیں ہے، کہیں سے پتہ نہیں، کان کے کچے ہیں، اس طریقے پر کہہ رہا،
بارہ بور کی طرح ایسے اس نے جملے نکال دیا. حضرت نے زید ابن ارقم کی یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکذیب کی اور پھر اس کے بعد ان کے چچا نے کہا بس یہی تھا نا آپ کا مقصد, خود جھوٹے ثابت ہو گیا, ہمیں قوم کو شرمندہ بھی کر دیا. زید ابن ارقم اللہ آپ کا بھلا کرے وہ غریب پریشان. اور ادھر سے پھر یہ ہے کہ جب سے وہی نازل ہو گئی اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ, تردید ہو گئی کہ یہ صوفی صاحب یہ پکا جھوٹا ہے, یہ بے ایمان, اتنی بڑی داڑھی اس نے رکھی ہے رنڈیوں کی, اس پر یہ کہ کرائے پر پاکستان کو ترقی ہو رہی ہے, سمجھے, اس پر اس کا گزارا تھا, کہا کہ یہ جھوٹ ہے. حضرت نے زید کو بلا کر کے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا کہ زید اللہ پاک نے تیرے کانوں کو سچا قرار دیا, ہے بخاری کے الفاظ, اللہ نے تیرے کان کو سچے, تیرے کان جھوٹے نہیں ہیں تو تو کہاں سے جھوٹا ہوگا, تیرے کان سچے ہیں, تو بچہ نہیں ہے, بچہ تو وہ ہے عقل کا کچا ہے, سمجھے, بچہ تو نہیں ہے, تو وہی ہے. اس لیے عبداللہ بن عبی کا بیٹا بھی تھا عبداللہ, وہ خالص صحابی تھا, یہ خالص کافر تھا, منافق تھا. حضرت کا بیٹا, حضرت کا نہیں, عبداللہ بن عبی کا بیٹا, بیٹے کا نام بھی عبداللہ تھا, عبداللہ پکا صحابی تھا. اس نے تلوار اٹھایا, آ کر کے دروازے پہ کھڑے ہو گئے اپنے گھر کے, کہا جب تک محمد آپ کو اجازت نہیں دے گا اللہ کی قسم میرے ابا نہیں آج ڈبا ہو تو میں سیدھا کر دوں گا. ابا ڈبا کا قصہ تو سنا ہے نا آپ کو, کہہ لگے ابا نہیں ہو ڈبا ہو, اگر تم نے, اور جن لوگوں کو ڈبا معلوم نہیں ہے, جن ساتھیوں کو نئے آگے دوسرے پرانے ساتھیوں کو بتا دیں, یا اس گھر میں ابا رہے گا یا ڈبا رہے گا, آیا سمجھ نہیں ہے, تم کو بتائیں. کہہ لگا میرا ابا نہیں ہو ڈبا ہو, جب تک محمد اجازت نہیں دے گا تیرا سر قلم کروں گا. رو رو کر کے جا کر کے محمد کے جوتے سیدھے کیے. پھر حضرت نے آ کر کے ان کے بیٹے سے, بیٹے کو فرمایا کہ بیٹا چھوڑ دے ان کو, سمجھے, پھر بیٹے نے اس کو چھوڑا. حدیبیہ کے موقع پر حضرت ابو سفیان اس وقت تک مسلمان نہیں تھا. ابو سفیان آئے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ باتوں میں, تھا کافر ابھی تک, لیکن حدیبیہ کی شرائط میں کچھ آگے پیچھے ہو رہا تھا, مسلمان غصے میں تھے. آ کر کے جنگ بندی کی پھر اپیل کروں محمد رسول اللہ سے. گھر پہ آگے تو ام حبیبہ آپ کی بیٹی محمد رسول اللہ کی بیوی, ہماری ماں اماں ام حبیبہ نے یہ جو گدا جس پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوتے, جیسے ابا اس کا آگے ابو سفیان, اماں جی نے وہ گدا لپیٹ لیا, کہنے لگے ابا ادھر بیٹھ, تو اس گدے پر نہ بیٹھ, تو اس کے قابل نہیں, اس پر محمد پاکیزہ ذات بیٹھتا. اے بیٹی, بیٹی میری بیٹی ہو, بیٹی میری بیٹی ہو اور میں اس قابل ہو گیا, اتنا پلیت ہوں. کہا ہاں پلیت ہے. اس پر جو شخصیت جو تشریف فرما ہوتے ہیں وہ بہت پاکیزہ ذات ہیں. ابا ہو ڈبا ہو ہٹ جا, سمجھے, ایسے بیٹھ لیکن اس پر نہ بیٹھ, سمجھتا. حضرت ابو بکر کا بیٹا جو ہے نا آگے آئے گا 26ویں پارے میں, وہ آئے تو کچھ بتاتے اسی کے بارے میں, حضرت عبد الرحمٰن بن ابی بکر کے بارے میں. عبد الرحمٰن بن ابی بکر بدر میں وہ کافر تھا, ابو بکر لڑ رہا ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور بیٹا لڑ رہا ہے لات اور عزیٰ کو راضی کرنے کے لیے. تو بیٹے نے بعد میں جب مسلمان ہو گیا, اما عائشہ کے بڑے بھائی حضرت عبد الرحمٰن بن ابی بکر کہنے لگے ابا جی ابو بکر ایک بات بتا دوں. کہا جی بیٹا بتا دو. کہ ابا جی بدر میں دو تین مرتبہ تو میرے سامنے آ گیا تھا, میں اگر چاہتا تو آپ کو قتل کر سکتا تھا, لیکن میں نے کہا بوڑھا ابا ہے مجھے ترس آیا, تھا تو میں کافر ابو جہل کے لشکر میں تھا, اب تو بھرتی ہو گئی محمد کے لشکر میں آ گیا صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اس وقت میں کافر تھا بدر میں. ابا جی گتم گتا کی جب لڑائی ہو رہی تھی نا, اس میں تو تین مرتبہ دو تین مرتبہ میرے سامنے آ گیا, میں چاہتا تو آپ کو قتل کر سکتا لیکن مجھے آپ پہ ترس آیا. ابو بکر نے لگا کہا ابا جی کیسے, یہ دیتا تھا سنگ خندئی. بابا جی کیوں ہنس رہے؟ کہنے لگے کہ بیٹا خدا کی قسم میں نے آپ کو نہیں دیکھا, اگر تو میرے سامنے آتا تو میں تیرے ٹکڑے ٹکڑے کر کے چھوڑ دیتا, ہم تو محمدی ہے. ہم کون ہیں؟ ہم تو محمدی ہے, اگر تو میرے سامنے آتا نا میں تیرے ٹکڑے کر لیتا. اب تسی اتنے ہو یا کسی اور علاقہ بچو, بس جتنا مسئلہ تھا یہ مسئلہ میں نے آپ کو بتا دیا. ان الذین کفروا سواء علیہم, جو آپ بتا دیا ایک صورت یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے, یعنی
کئی کافروں نے ایمان لایا ہے. تو میں نے عرض کیا کہ الذین اشارت الی اشخاص معینت، ایک مسئلہ. دوسرا مسئلہ یہ کہ الذین ماتوا علی الکفر، ان الذین کفروا لا یؤمنون فیما یستقبل مستقبل میں، نہیں لائیں گے ما داموا علی کفرہم، جب تک کہ یہ اپنے کفر پر رہیں گے. اور تیسرا مسئلہ میں نے آپ کو بتا دیا، ما من آمن الا وقد خص منہ البعض، اس سے تخصیص ہو گئی ہے. چوتھا آپ کو بتا دیا کہ کفر سے کفر جہود مراد ہے. پھر کفر کی چار صورتیں آپ کو بتائیں، کفر انکار اور کفر جہود اور کفر کیا ہے اناد اور کفر نفاق، ایک یہ ہے. دوسرا مسئلہ مولانا، یہ مذاہب کی تقسیم اس طریقہ پر ہو گئی کفر کی چار قسمیں. دوسری تقسیم یہ ہے، دین کا مخالف اگر وہ دین کو ظاہراً اور باطناً کسی طرح بھی نہیں مانتا، وہ کافر مجاہر ہے، اس کو کافر مجاہر کہتے ہیں. دوسری تقسیم بتا رہا ہوں، دین کا مخالف جو دین کو نہیں مانتا ظاہراً اور باطناً، تو یہ کافر مجاہر ہے. اور اگر زبان سے مانتا ہے لیکن دل اس کا کفر پر ہے تو یہ منافق ہے. زبان سے مانتا ہے لیکن دل کفر پر ہے، یہ منافق ہے. اور اگر یہ چیزیں ظاہراً اور باطناً اعتراف کرتا ہے کہ میں دین کو مانتا ہوں، لیکن تفسیر قرآن اور حدیث کی ایسی تفسیر کرتا ہے جو احادیث کے بھی خلاف اور صحابہ کے بھی خلاف اور تابعین کے تفسیر کے بھی خلاف اور اجماع امت کے خلاف، اس کو کہتے زندیق. اور زندیق بھی واجب القتل ہے، کافر ہے، سمجھتا ہے. وَإِنِ اعترف بالحق ظاہرا وباطنا، وَإِنِ اعترف بالحق، دین حق کا اعتراف کرتا ہے ظاہرا وباطنا، کہتا ہے کہ میں مانتا ہوں، لَكِنَّهُ يُفَسِّرُ الْآيَاتِ بخلاف ما فسر النبی صلی اللہ علیہ وسلم وبخلاف ما فسر الصحابۃ وبخلاف ما اجمعت علیہ الامۃ الاسلامیہ، امت اسلامیہ کے اجماع کے خلاف کرتا ہے یہ، فہو زندیق، یہ زندیق واجب القتل ہے یہ بھی. ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون. بہرحال جبر و قدر کا مسئلہ بھی آ گیا، مناظرے بھی سارے کے سارے آپ کے سامنے عمر ابن عبید کے آ گئے. یہ وہ عمر ابن عبید ہے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے بارے میں فرمایا، لعن الله عمر ابن عبید وهو اول من قسم الاشیاء الى الجواہر والاعراض. یہ وہ عمر ابن عبید، خدا کی لعنت اس پر، جوہر اور عرض کی تقسیم سب سے پہلے اس نے کی. یہ ابن ابی العز کی جو شرح ہے عقیدۃ الطحاوی کے، اس میں تقریباً 415 اور 16 صفحہ پر یہ آپ کو ملے گا، ابن ابی العز کی جو شرح ہے عقیدۃ الطحاوی کے، اس میں، اور جس کا مناظرہ میں نے آپ کو بتا دیا اس کے ساتھ عربی کے ساتھ اور عبد الجبار ان کا جبر و قدر والے مسئلے میں. ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون. مولانا یہ ہوگا کہ کفروا فعل با فاعل مل کر کے الذين کے لیے صلہ ہو گیا، اور الذين اللہ آپ کو بھلا کرے، یہ محلا منصوب ہے، مبنیات کا اعراب محلی ہوتا ہے، محلا منصوب ان کے لیے ان کا اسم ہو گیا. سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون. سواء عليهم، یہ سواء مستوین کے معنی میں ہے، اور علیہم اس کے ساتھ متعلق ہو کر کے، یہ اللہ کا اس کے ساتھ متعلق ہے. انذرتهم ام لم تنذرهم، یہ انذار کا اور عدم و انذار کا، یہ سواء کے لیے فائل ہے، یہ حمزہ تصویر اس کو کہا جاتا ہے، انذار کا و عدم و انذار کا. ان الکافرین مستوین علیہم، کافروں کے سامنے ان کی نگاہوں کے سامنے ان کے سامنے یہ بات برابر ہے، انذار کا و عدم و انذار. اب یہ انذرتم ام لم تنذرم، انذار کا و عدم و انذار کا، یہ سبا ان کے لیے فائل ہو گیا، اپنے فائل سے مل کر کے یہ ہو گیا ان کے لیے خبر. اور لا یومنون یہ دوسری خبر ہے، یا لا یومنون اللہ آپ کا بھلا کر یہ کہ یہ ان کے لیے خبر ہے، اور الذین کفروا موصول صلہ ان کا اسم ہو گیا، لا یومنون اس کے لیے خبر ہو گیا. اور سبا ان علیہم خبر مقدم، انذار کا اور عدم و انذار کا، یہ ہو گیا مبتدا مؤخر، یہ جملہ معترضہ ہوگا، خوب سمجھ لو. ان الذين كفروا، كفروا فعل با فعل، الذين کے لیے صلہ ہو گیا، الذين محلا منصوب ہے، ان کا اسم ہو گیا، اور سواء مستوین علیہم انذارک و عدم انذارک، مستوین علیہم انذارک و عدم انذارک، یہ مستوی کے لیے سواء کے لیے فائل ہو گئے، اور یہ ان کے لیے خبر ہی ہو گیا، یہ اپنے فائل سے مل کر کے ان کے لیے خبر. اور لا یؤمنون اللہ کا بھلا کریے کہ یہ جملہ مستانفہ ہوگا،
ایک صورت. اور ایک یہ کہ ان الذین کفروا, میں نے عرض کیا کہ یہ ان کا اسم ہو گیا, لا یؤمنون ان کے لیے خبر ہے, اور سوا ان علیہم, یہ خبر مقدم ہے. اب انذار کا کو سوا کے لیے فائل نہیں بنا رہا ہوں, سوا ان علیہم جار مجرور خبر مقدم ہو گیا, اس کے ساتھ علیہم اس کے ساتھ متعلق ہو گیا, سوا خبر مقدم. انذار کا و عدم انذار کا یہ مبتدا مؤخر ہو گئے, یہ جملہ معترض ہے درمیان میں, اور لا یؤمنون یہ خبر ہو گیا ان کے لیے. کچھ فرق پڑ گیا. تیسری صورت مولانا, تیسری چوتھی پانچویں صورت یہ, ان الکافرین حالکونہم, ان الکافرین حالکونہم مستویاً علیہم انذارک و عدم انذارک. اب یہ سواؤن علیہم, یہ جو سواؤن علیہم والے سواؤن علیہم کو خبر مقدم بنائیں گے, اور انذرتہم ولن تنذروں کو مبتدا مؤخر, یہ جملہ حال بنے گا الذین سے, اور لا یؤمنون ان کے لیے خبر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انا فعل کا معنی دیتا ہے تحقق کے معنی میں, اس لیے اس کے اسم سے حال بننا ٹھیک ہے. یعنی حال تو محلن منصوب ہوگا جملہ, اس کو نصب دینے والا کون ہے؟ حضرت اقدس مولانا ان ندامت برکات ملالیہ. اور ان چونکہ حروف مشبہ بالفعل ہے, تو اس وجہ سے اس کے اسم سے, اسم اس کا مسند الیہ ہے, اس سے آپ اس کو حال بنائیں, لا یؤمنون کو اس کے لیے خبر بنائیں, تب بھی ٹھیک ہے. اللہ کے بندوں کچھ پہلا پڑھا نہیں پڑھا, باقی پانچ چھ توجیہات اس کے جو لا یؤمنون کے میں نے آپ کو بتا دی. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی, اس پر پوری بات ہو چکی ہے. یہ جملہ تعلیلی ہے مولانا, اس میں آپ یہ کریں گے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم. دیکھیں قلوب بھی جمع ہے اور ابصار بھی جمع ہے, لیکن سمع یہ مفرد ہے. سمع کیا ہے؟ مفرد ہے. ایک تو آپ یہ کہہ دیں کہ السمع مصدر, اور المصادر لا تصنع ولا تجمع ولا تذکر ولا تؤنث بل انہا مخنث. یہ مصدر ہے, اور مصدر جو ہوتا ہے لا بشرط شے کے درجے میں, مصدر لا بشرط شے کے درجے میں, اس میں اللہ آپ کا بھلا کرے, تثنیہ جمع کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کچھ بھلا پڑ گیا. ایک تو مسئلہ یہ ہے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم, دوسرا یہ ہے مضافہ محذوف نکالیں گے, ختم اللہ علی قلوبہم وعلی مواضع سمعہم وعلی مواضع سمعہم. اب جمع ہو گیا وعلی مواضع سمعہم. دو, تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی ابصارہم. قلب خیال کر لینا, قلب وہ مبصرات کا بھی ادراک کرتا ہے, غیر مبصرات کا بھی ادراک کرتا ہے, برخلاف سمع کے. سمع صرف یتعلق بہ الصوت والاصوات, وہ صوت کا ادراک کرتا ہے کان. دل مسموعات غیر مسموعات, مبصرات غیر مبصرات, سب کا ادراک کرتا ہے, اس لیے اس کو جمع لائے, برخلاف سمع کے. ان سمع یتعلق بہ الصوت فقط, وہ صرف صوتیات کا اس کے ساتھ تعلق ہے, صوت کا ادراک کرتا ہے سمع. باقی اس لیے اللہ کا افردہ بخلاف القلب فإنه قلوب فإنها قد جمعت, وہ جمع لایا گیا. سمجھتا ہے؟ ایک مسئلہ اور سمجھ لیں, وہ یہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم. اب یہ ہوگا کہ قلب بھی مختوم ہے, اس پر بھی مہر لگی ہے, اور سمع بھی مختوم ہے, اس پر بھی مہر لگی ہے. یہ سمع کا عطف قلب پر ہے. دوسرا یہ ہے, اور ابصار جو ہے نا وہ مغشات ہیں, مغشات اس پر غشاوت ہے. یہ دونوں کے دونوں مختومات ہیں, ان پر مہر لگی, قلب پر اور سما پر. آیا مسئلہ سمجھ؟ ایک احتمال یہ. دوسرا احتمال یہ ہے ختم اللہ علی قلوبہم, بس آپ اس پر وقف کریں. اب کہیں گے وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃن, علی سمعہم جار مجرور اور علی ابصارہم اسی پر جار مجرور معطوف, یہ دونوں معطوفات مل کر کے یہ ثابتۃن کائنۃن حاصلۃن موجودۃن مستقرۃن خبر مقدم بنیں گے, اور غشاوۃن مبتدا مؤخر بنے گا. اب سمع اور بصر یہ دونوں کے دونوں مغشات ہو گئے, پہلے مختوم تھا. آپ میرے اشکال سمجھے نہیں سمجھے؟ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم, وقف یہاں.
اب قلب بھی مختوم ہے اور سما بھی مختوم ہے، ختم دونوں پر آ گیا. اور الا ابصار غشاوتن، یہ اللہ کا بلا کر مغشات، اس پر غشاوہ پردہ آ گیا ابصار پر. اور دوسرا احتمال میں نے عرض کیا کہ ختم اللہ علی قلوبہم، اب یہاں پر وقف کریں گے یہ مختوم ہوگا. اور الا سمعہم والا ابصارہم، سما اور ابصار دونوں پر غشاوتن پردہ ہے. جب پردہ آ گیا تو سما مسموعات، یعنی لا یسمع الحق، اب وہ حق کو سنے گا نہیں. اور ابصار لا یدرک مقدورات اللہ سبحانہ و تعالیٰ، وہ اللہ کے مقدورات کا بھی ادراک یہ ہے کہ نہیں کریں گے، کیا ہے آنکھیں، ان پر دونوں پر پردہ ہو گیا. کچھ پلے پڑ گیا. اب دونوں احتمالات میں سے راجع کون سا ہے؟ دونوں احتمالات میں راجع یہ ہے کہ علی سمعہم پر آپ عطف کریں گے. کیوں؟ اس کے لیے ضابطہ آپ متعین کر دیں کہ جب ایک آیت ایک جگہ پر، اس میں دو احتمالات یا تین احتمالات ہوں، اور دوسری جگہ ایسی آ جائے کہ غیر محتمل، صرف ایک معنی اس میں متعین ہو، تو اس غیر محتمل پر اس محتمل کو بھی محمول کریں گے. اب دیکھیں یہاں یہ بھی احتمال ہے کہ قلب اور سما دونوں کے دونوں مختوم ہو، اور ایک احتمال یہ کہ نہیں، سما مختوم نہ ہو، سما بھی وہ اس پر بھی غشاوہ ہو جیسے کہ بصر پر ہو. تو اب دونوں احتمالات میں سے ہم کس کو ترجیح دیں گے؟ تو ترجیح کے لیے دوسری جگہ پر سورہ جاسیہ کے اندر آپ کے سامنے آئے گا، وَخَتَمَ عَلَى سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ، وَخَتَمَ عَلَى سَمْعِهِ، حرف جار کا یادہ نہیں کیا، وَخَتَمَ عَلَى سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ وَجَعَلَ عَلَى بَصَرِهِ غِشَاوَةً، وہاں پر اللہ آپ کا بلا غشاوہ کے لیے بالکل الگ تھلگ کر دیا بصر کو، اور دونوں کو مختومات بتا دیا. وَخَتَمَ عَلَى سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ، دونوں کو مختومات ایک ساتھ، اور ادھر عَلَى بھی نہیں، ایک عَلَى ہے. اور وَجَعَلَ عَلَى بَصَرِ، مستقل عامل کا الگ اس کا ذکر کر دیا. لہذا نظراً الى تلک الآیت، اس آیت کو دیکھ کر کے، نحمل هذه الآیة علیہا، اس کو بھی اسی پر محمول کریں گے. آپ کو کچھ پلا پڑا؟ آپ کو کچھ پلا پڑا؟ ہاں، یہ مسئلہ آپ کے سمجھ میں آ گیا. اب ایک مسئلہ اور بھی سمجھو، وہ یہ ہے، ختم اللہ علی قلوبہم وسمعہم، جیسے کہ وہاں پر ختم علی قلبہ وسمعہ وجعل علی بصر غشاوۃ، یہاں علی لایا الگ الگ، اور وہاں اللہ کا بلا کریے کہ ایک ہی علی ہے، یہ زیادہ خطرناک ہے اس کی بنسبت. جب جار مجرور کا اس طریقہ پر اعادہ کریں گے، اب معنی ہوگا للقلوب ختم مستقل، قلوب کے لیے ختم مستقل ہے، وللاسماء والسمع، اسماء اور سمع کے لیے ختم مستقل، یہ الا ہے. اور اگر الا نہ ہوتا تو اس طرح کہا جائے وختم اللہ علی قلوبہم وسمعہم، تو اس وقت پھر یہ ہے کہ یمکن، یہ احتمال تھا کہ ایک ختم جو دونوں پر لے ہے، کہ ایک ختم لگا آدھا آدھا لگے ہے، لیکن اب الا الا لایا مستقل، تو اس کا معنی یہی ہے. استاپ دغا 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 دغا، آپ کو کچھ پلا پڑا؟ اے جی، خلاصہ یہ ہے کہ اس میں دونوں احتمالات ہیں، کہ یہاں سما کا قلب پر احتمال ہو، یا یہ ہے کہ اللہ آپ کا بلا کریے کہ اس پر یہ کہ مابعد کے ساتھ لگے علی ابصارہم کے ساتھ، اور غشاوہ اس پر ہو. لیکن یہ ہے کہ ہم پہلے والے کو ترجیح دے دیں، چونکہ نظراً الی تلک الآیت التی فی سورۃ الجاسیہ، سورہ جاسیہ کے اندر جو آیت ہے اس کے پیش نظر، ختم اللہ علی قلوبہم، یہ جملہ تعلیلی ہے، اور باقی سب کچھ میں نے آپ کو بتا دیا، اس پر مباحث وغیرہ سارے جملہ تعلیلی، اور منافذ علم اور طرق علم یہی تین ہے. اللہ کے لیے آپ بھی ان کو کھولیں گے، آدمی قلب سے اور سما سے اور بصر سے، انہی سے علم حاصل ہوتا ہے، اور یہی حواس ہے مولانا. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم، علی ابصارہم یہ اللہ کو بھلا کر جار مجرور ثابتہ کائنہ حاصلہ موجودہ مستقرہ، اس کے ساتھ خبر مقدم بنے گا، غشاوۃ مبتدا مؤخر، ولہم عذاب عظیم، اور انہی کے لیے سنگین قسم کا عذاب ہے. کل ما شق علی الانسان فہو عذاب ونکال، بولو، انسان کے لیے جو چیز دشوار ہو نا، دشوار، ہر دشوار چیز کو، ہر دشوار اور سخت چیز کو جو ناقابل برداشت ہو، اس کو عذاب کہا جاتا ہے.
کل ما شق علی الانسان، انسان کی طبیعت پر جو بوجھ ہو اور جو تکلیف ہو اللہ آپ کا بھلا کرے، وہ اس کو عذاب ہی سے تعبیر کیا جاتا ہے. عذاب اور نکال، عذاب اور نکال لفظاً و معنن دونوں کے دونوں یہ وشے دیکھنا. چھٹے پارے میں آئے گا تو تھوڑا سا فرق بھی آپ کو بتا دوں گا، اس وقت آپ اس کو اسی طریقہ پر یہ کہ لے لیں. ولہم یہ ثابت کائن حاصل خبر مقدم بنے گا، اور عذاب عظیم موصول صفت مل کر کے مبتدا مؤخر ہوگا، لیکن مسئلہ یہ ہوگا عظیم کے اندر ضمیر نکالیں گے، اس لیے کہ قانون میں نے آپ کو بتایا ضم صفات بدون فاعلیہ ما موصوفاتہ خطا فاحش. بولو ضم صفات، صفات کو ضم صفات ما موصوفاتہ، موصوفات کے ساتھ صفات کو ملا دینا بدون فاعلیہ بغیر فاعل کے خطا فاحش، یہ بہت بڑی غلطی ہے جس میں علماء مدرسین مبتلا ہے. اس لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم صفت اول صفت ثانی نہیں کہیں گے، بلکہ اللہ موصوف ہے، الرحمن مبالغہ ہوا ضمیر اس میں فاعل، اپنے فاعل سے مل کر کے یہ صفت اول، الرحیم یہ اس کا صفت مشبہ کا صیغہ جو کل پوری بحث ہو چکی ہے، اس میں بھی اپنے فاعل میں دلدہ مدغہ دیکھنا. ہم اختصار سے تو کام لے لیں گے، لیکن نحوی قاعدہ یہی ہے کہ ضم صفات ما موصوفاتہ بدون فاعلیہ خطا فاحش، یہ خطا فاحش اس کا خیال کر لینا. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ.